मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मोहतरम सामीन व नाज़रीन, मैं इरफ़ान आरिफ तहरीक बक़ाए उर्दू के अपने इस इल्मी अदबी प्रोग्राम में एक बार फिर आपके रूबरू हूँ। जी हाँ, लेकर अपने आज के मेहमान को आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही होंगी। जी हाँ, हमारी आज की मेहमान हैं गौसिया सुल्ताना नूरी साहिबा, शिकागो से हैं और इनके बारे में बहुत कुछ बातें आगे एक-एक करके खुलती जाएँगी, लेकिन मैं ज़िम्नन ये बात करता चलूँ कि ये एक बेहतरीन शायरा हैं, अदीबा हैं, मकाला नवीस हैं। बहुत कुछ इन्होंने इल्म और अदब के एतबार से मैं कहूँगा कि इज़ाफ़ा किया है। बुनियादी तौर पे ये भी हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखती हैं और हैदराबाद इनका शहर है, लेकिन बरसों से इन्होंने अपनी बस्ती जो है आबाद कर रखी है शिकागो में। बहरहाल सबसे पहले गौसिया सुल्ताना साहिबा मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ, आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने इस इल्मी अदबी प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम, बहुत-बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आप देख रहे हैं, ये वो खातून हैं जिन्होंने बेड़ा उठा रखा है कि हमने उर्दू को हर हाल में ना सिर्फ बचाना है, उसके फ़रोग़, उसके इर्तिक़ा, उसकी तरोीज और तरक्की के लिए जहाँ तक भी मुमकिन हो सका खिदमत अंजाम देते रहेंगे। जी हाँ, इसीलिए इन्होंने कुछ इल्मी अदबी सरगर्मियाँ भी की हैं। सरपरस्त आला हैं ये अंजुमन इल्म व अदब और साउथ एशियन कल्चरल सोसाइटी ऑफ शिकागो की। बहुत सारी किताबें इन्होंने तहरीर की हैं, जिनमें चंद चीज़ें मैं आप तक पहुँचाऊँ कि जैसे रक़्स रवां है, शुमाली अमेरिका में उर्दू रिपोर्टाज है, शुमाली अमेरिका में इल्मी, अदबी, तहज़ीबी, सक़ाफ़ती और मज़हबी सरगर्मियाँ हैं। आईना जमाल इनका बेहतरीन एक शेरी मजमूआ है जिसमें हम्द है, नात है, मनक़बत है, सलाम है। इसके अलावा इन पे बहुत से नंबरात जो हैं ख़ुसूसी मैं कहूँगा कि जो हमारे बेहतरीन रसाइल हैं, जराइद हैं उनमें, जिनमें जैसे कि लम्स की खुशबू है, असबाक है, बाकी बहुत कुछ है, वो सारी बातें हम इनसे भी करेंगे। तो रज़िया अपना गौसिया सुल्ताना साहिबा, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि आपके इब्तदाई तालीमी और तरबियती मराहिल जो हैं, कब, कैसे, किस शहर से पाए तकमील तक पहुँच के आज आप हमारे सामने शिकागो से हैं? जी। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उर्दू नवाज तहरीक और बक़ाए उर्दू की दावत मेरे सर आँखों पर, क्योंकि आप उर्दू के हवाले से काम कर रहे हैं तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है मैं आपके हर सवाल का मिन्नोन जवाब दूँ। और आपने फरमाया मैं कहाँ से ताल्लुक़ रखती हूँ, तो मैं हैदराबाद दक्कन में पैदा हुई थी। उस्मानिया यूनिवर्सिटी से मैंने एमए किया और फ़ौरन इधर आना हो गया और यहाँ भी तालीम हासिल की और यहाँ फिर यहाँ की ज़िंदगी में एक अलग-सी पहचान हो जाती है इंसान की, जो आप वहाँ होते हैं वो यहाँ नहीं होते, सच कह रही हूँ। और बदलते हालात के साथ, वक़्त के साथ-साथ आपको चलना पड़ता है और हम लेकिन एक बात ज़रूर कहूँगी कि इन बचपन से जो लैंग्वेज की आदत पड़ती है इंसान को, जो वो बोलता है, हम उर्दू नहीं, हम माँ की बोली बोल रहे हैं, तो वो जैसे ही आप दूसरी कंट्री में लैंड होते हैं, वहाँ आपको ये एहसास होता है कि वी आर समवेयर एल्स, हम वहाँ नहीं हैं जो हमारी वतन या हमारी धरती या हमारे सरज़मीन या हमारी बोली या सक़ाफ़त थी। तो आपके सवाल में ये कहूँगी कि तालीम तो देखिए इल्म ऐसी चीज़ है जो हर जगह किसी मकाम पर भी महद से लेकर लहद तक हासिल करनी चाहिए और मैं वो बंदी हूँ, मैं एक बुकवर्म हूँ, किताब पढ़ना चाहती हूँ, आलिमों की कदर करती हूँ। अगर आप कहेंगे कि एक बहुत बड़ा इंसान है, इसकी मूवी स्टार्स को ले लीजिए, मैं उसकी खिदमत में नहीं बैठूंगी, लेकिन एक आलिम की खिदमत में बैठ जाऊंगी। वाह, क्या बात, बहुत क्योंकि उसके पास इल्म है और वो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है। और अमेरिका जो है, एक किश्वर अमेरिका एक मरकज़े इंसानियत है, जहाँ अपनी ज़बान, अपने इल्म और अदब, बल्कि रूदाद चमन, गोया ताज़ा गुल की रंगो बू को आप रख सकते हैं। ये सबसे बड़ी आज़ादी है यहाँ। और अक्सर लोग मगरिब पर उंगलियां उठाते हैं, मैं कहती हूँ नहीं नहीं, आप गौर से देखिए तो उंगलियां उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि आप खुश हो जाएंगे। तो अमेरिका में वो है, हम जो उर्दू बोल सकते हैं, बल्कि हवाओं में उसकी खुशबू भी घोल सकते हैं। मैं ऐसे समझ
اور زبان جو ہے چاہے کوئی ہو, اردو ہو یا کوئی, لیکن میں کہوں گی کہ زبان کے بارے میں جب کہا جاتا ہے اس کی جڑیں ہوا میں لہرا رہی ہیں وغیرہ وغیرہ, تو میں کہوں گی کہ یہ کوئی شہاب ساخت نہیں جو آسمان سے گرے اور ٹوٹ کر چمک کے غائب ہو گئے. زبان رہتی ہے, چاہے ہم گزر جاتے ہیں دنیا سے, لیکن زبان رہتی ہے. لیکن ہم جانے سے پہلے یہ چاہتے ہیں کہ اس زبان کو زندہ رکھنے کے جو بھی وسائل ہو سکتے ہیں اسے پورا کر کے جائیں. اس کے بعد اللہ کی مرضی, حالات تو بدلتے ہیں, دنیا کا چہرہ تو بس بدلتا ہی جاتا ہے. اور بلکہ آپ اردو کے تعلق سے یہ کہیں گے کہ میں تو انگریزی کی روٹی کھاتی ہوں, اس کا بھی حق ادا کرتی ہوں, لیکن اردو کے گیت گاتی ہوں. یہاں سب یہی کرتے ہیں, یہ میرا اپنا نہیں ہے, کوئی میرا انڈیویجول معاملہ. میں کہوں گی طفل مکتب ہوں سلیقے سے جو اردو آئے, طفل مکتب ہوں سلیقے سے جو اردو آئے, میں سکھا دوں گی سبھی کو یہ جادو آئے. تیری الفت کی علامت تو نہیں ہے جانا, تیری الفت کی علامت تو نہیں ہے جانا, میں کسی سمت بھی دیکھوں تو نظر تو آئے. واہ کیا بات ہے. اردو سے اتنا والہانہ عشق رکھتی ہوں, بس اسی لیے یہی میں نے میری پہچان ہے. میں اسی لیے میں نے ابتدا میں ہی کہہ دیا تھا کہ یعنی ہر سانس جو ہے آپ کی اردو کے لیے ہے, اور اس میں بے شک کہ آپ روزی روٹی انگریزی کی بھی آپ میں کہوں گا کہ حق ادا کر رہی ہیں. بہت خوب. دکن سے یعنی یہ شکاگو تک کا یہ بہانہ کیا بنا؟ ایکچولی سب سے پہلی چیز, ایک عورت جو ماں باپ کے پاس ہوتی ہے تو اس کی عزت, اس کے بعد شوہر کے گھر جاتی ہے, اس کے بعد بچوں کی عزت میں آ جاتی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو حالات زندگی ہیں میری, مجھے جو ہے وہیں پر لیکچرشپ کے آفر آئے تھے. میرے پروفیسر نے کہا تھا تم جیسے ایم اے کر لو گی تم کو میں وہاں بھیج دیتی ہوں وغیرہ وغیرہ. اچھی اسٹوڈنٹ تھی, میں بلا مبالغہ کہہ رہی ہوں. اینی وے, تو وہاں سے پھر اسی برس جس سال میں نے ایم اے کیا اسی برس میری شادی ہوئی, اور میرے شوہر بھی جو ہے سید غیاث الدین, وہ عثمانیہ یونیورسٹی میں ایم بی اے کے لیکچرر ہوئے تھے, جواں سال لیکچرر تھے. اور انہوں نے پہلے سے, میری شادی سے پہلے سے انہوں نے اپلائی کر رکھا تھا امریکہ کے لیے. تو یہاں کی یونیورسٹی سے ان کو اسی لمحے 1-2 مہینے میں ایسا ہوا کہ ان کو آفر آیا کہ ایڈمیشن ہو گیا ہے. اس طرح وہ ایڈمیشن لے کر آئے یہاں پڑھنے کے لیے, انہوں نے پڑھا, اور ساتھ میں بھی, مجھے ڈیپینڈنٹ ویزا نہیں مل رہا تھا کیونکہ وہ خود اسٹوڈنٹ تھے, تو پھر میں بھی ایز اے اسٹوڈنٹ یہاں آئی. بس ایک یہ سمجھیے کہ جلاوطنی کا ٹائم آ گیا تھا, یا روٹی روزی وہاں کی اب باقی نہیں رہی تھی, بس یہاں چلے آئے. لیکن یہ دھرتی بھی ویسی ہے, دھرتی تو ہر جگہ کی ایک ہی ہے اگر دھرتی کو دھرتی ماں سمجھا جائے تو. تو میں اس دھرتی کو بھی اتنا ہی پیار کرتی ہوں, نخل مکانی کہتی ہوں. میں یہ نہیں کہتی کہ میں, لوگ اکثر جو ہے دار غیر کہتے ہیں, میں اس سے پرہیز کرنا چاہتی ہوں. دار غیر نہیں ہے, یہ نخل مکانی ہے, اور یہ جگہ بہت اچھی ہے جہاں میں اپنی زبان کے لیے بھی کام کر سک رہی ہوں. بہت عمدہ, بہت عمدہ. یعنی کہ کوئی پابندی نہیں ہے, جہاں بھی آپ رہ رہی ہیں اسے اپنا گھر بنا کے رکھا ہے, اور اس گھر سے آپ اپنی زبان, اپنے خیالات, احساسات کا اظہار کر پا رہی ہیں. بہت عمدہ. یہ بڑی بات ہے, کیونکہ بندہ ہمیشہ ہوم سک ہوتا ہے. یہاں جب آتا ہے, کوئی بھی کنٹری کو جاتا ہے تو وہ ہوم سک ہوتا ہے. اس کو جو ہے اسپیشلی وہاں جہاں اپنی مادری زبان نہیں ملتی, اور گویا جو شخص کوشش کرتا ہے اس کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہوتی, یہ میں کہوں گی. اور جو آدمی ارادہ کر سکتا ہے اس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں. بہت, یعنی وہی ہے کہ عزم کا بھی حصہ ہے زندگی بنانے میں, ہاتھ کی لکیروں سے فیصلے نہیں ہوتے. بے شک. بیچ میں آپ کو سلام پہنچاتا چلوں, پروفیسر حمید اللہ خان صاحب جو ہیں, پروفیسر حمید اللہ خان صاحب کا سلام ہے آپ کو. خالد رانا صاحب پاکستان سے آپ کو سلام پہنچا رہے ہیں. زبیر اقبال صاحب ہیں, عابد معیز صاحب ہیں, غوثیہ سلطانہ صاحبہ کو خصوصی سلام. ممتاز منور پیر بھائی جی ہیں, وہ آپ کو سلام پہنچا رہی ہیں. وعلیکم السلام. ولا جمال صاحبہ یہ مصر سے آپ کو سلام کہہ رہی ہیں. ساجد احمد ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ عالم کے قدموں پہ بیٹھنا, یعنی یہ ان کو بہت بھا گیا ہے. پروفیسر عاشق چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت خوبصورت احساسات جو ہیں آپ بیان کر رہی ہیں.
इसी तरह एक फयाज खान साहब हैं, अरुण अब्बास साहब हैं, फिरोज मुजफ्फर साहब हैं। तो डॉक्टर रियाज तौहीदी साहब का भी एक खसूसी पैगाम है कि मोहतरमा गौसिया सुल्ताना को मेरा सलाम कहिए, बिल्कुल पहुंचा दिया भाई। तो गौसिया सुल्तान साहिबा जो है अमेरिका में उर्दू ज़बान व अदब की मिसाली खिदमत करती हैं, अच्छी शायर हैं, मजमून निगार हैं, मुस्कुराहट इस्तकबाल। बहुत बहुत शुक्रिया। महर अफरोज साहिबा भी आपको सलाम कह रही हैं, और इरफान साहब के बहरहाल बहुत खूबसूरत फरहत जहां साहिबा आपको सलाम दे रही हैं, और इसके साथ हुनर रसूल पूरी साहब भी आपको सलाम कह रहे हैं। तो बहरहाल ये सलाम सारे के सारे आपको, इन्हीं सलामों के बीच में मैं ये भी जानता हूं कि आप सलाम भी कहती हैं, आप हमद भी कहती हैं, आप नात भी लिखती हैं, आप मनकबत भी हैं। चूंकि हम बातें करेंगे लेकिन हमद नात मनकबत ये सब कुछ सुनेंगे। मैं ये भी जानना चाहूँगा जहाँ आप हैं इस वक्त, मैं अपने नाजरीन को भी बताता चलूँ कि देखिए हमारा यानी हिंदुस्तान का वक्त इस वक्त अगर आप देखें तो गालबन 7:12 हो गए हैं रात के, तो यही सुबह का वक्त वहाँ है। तो यानी कि ये देखिए जनून के, जब मैंने कहा कि हम 6 बजे करते हैं तो इन्होंने कहा कि मेरी फजर की नमाज होती है तो आधा घंटा आगे हो जाए, तो मैंने कहा बहरहाल बहुत अच्छा। यानी सुबह उठते ही उर्दू के हक में बात करना ये बहुत बड़ी बात है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जो नसरी तहरीरें लिखी हैं, नज़्म पे मैं आऊँगा, आपकी शायरी पे ज़रूर आऊँगा। मैं जानना चाहूँगा कि अमेरिका में यानी जो ख़ुसूसन आपने शुमाली अमेरिका की बातें की हैं, उसके इल्म की, अदब की, तहज़ीब की, सकाफ़त की जो सरगर्मियाँ हैं, इस हवाले से आपकी एक किताब भी है। तो मैं जानना चाहूँगा कि इस इल्मी, अदबी और तहज़ीबी सकाफ़ती विरसे पे थोड़ा सा आप बोलें, ताकि हम अपने नाजरीन तक भी जहाँ जहाँ भी वो बैठे हैं। इसी बीच में डॉक्टर सतीश सत्यार्थी साहब जो है वो हमारे साथ हैं, हमीदुल्लाह खान साहब भी कह रहे हैं कि क्या खूबसूरत सलाम, क्या इज़ाए तरकीबी, तमाम बातें रहेंगी। मैं जानना चाहूँगा कि शुमाली अमेरिका की इल्मी, अदबी, तहज़ीबी, सकाफ़ती सरगर्मियों पर थोड़ी सी रोशनी डालें आप। जी, सबसे पहले तो ये जो आपको व्हाट्सएप पर या ऑनलाइन मैसेजेस कर रहे हैं उन सब का शुक्रिया। जी, ये बहुत ऑनलाइन बड़ा कर रहे हौसला है, हैं। हौसले की बात है, बहुत शुक्रिया। और हक और हकीकत की तलाश करना पड़ता है, और अफ़वाहें तो व्हाट्सएप पर भी ऐसी आ जाती हैं बाज़ दफ़ा, लेकिन हकीकत में जो काम है उस काम की तरफ तवज्जो देने के लिए एहसास को एक्चुअली रिश्ते खून के ही नहीं होते हैं, बल्कि वो पायदार होते हैं कि जो ये एहसास दिलाए कि ये बात को ऐसी हो कि गैरों को भी वो अपना बना ले। वो सबसे अच्छा एहसास है और सबसे अच्छा ताल्लुक समझ में आता है। और अल-ग़ज़ाली ने कहा था, हम तो मामूली से बुकवर्म हैं, लेकिन बड़ों की बातों को मैं पढ़ने की इसलिए कोशिश करती हूँ। अल-ग़ज़ाली ने कहा था कि पहचान, किसी की पहचान इल्म से नहीं होती, बल्कि अदब से होती है। क्योंकि इल्म तो इब्लीस के पास भी था, बेशक। लेकिन अदब से महरूम था, है ना? और अरस्तू का कहना है, अरिस्टोटल कहता है कि मुश्किलात में घबराना नहीं चाहिए, सितारे हमेशा अंधेरे में जगमगाते हैं। वाह। तो इस तरह से जब इंसान माइग्रेट करता है तो वहाँ उसके लिए बड़े ही संघर्ष की ज़रूरत होती है, और हालात को सँवारने की ज़रूरत होती है। और आइंस्टाइन ने भी एक अच्छी-सी बात कही थी जो मैं कहना चाहती हूँ कि कामयाबी हासिल करो, लेकिन पैसे के लिए नहीं, बल्कि अपनी पहचान बनाने के लिए। वाह, बेशक। इकबाल का भी इसी तरह का एक मिसरा मुझे याद आ रहा है कि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। बेशक, बेशक। ये सब बड़े लोग ऐसे ही कह के नहीं गए हैं। अगर आप समझो तो आपके पास खजाना पड़ा है, अगर आप उसको समझें और इस्तेमाल करें। तो शुमाली अमेरिका का जब ज़िक्र आपने कहा कि आप यहाँ अदबी सरगर्मियों का, तो देखिए जब हम स्टूडेंट वीज़ा या जो भी बंदा यहाँ आता है, उसको इब्तिदा में ये सब हालात नहीं मिलते हैं। लेकिन उसकी अंदर से रूह मचलती रहती है कि कब हम अपनी ज़बान के लिए कुछ करें, कब हम अपने साथ काम करें। तो इस तरह हमने इब्तिदा में ऐसा किया कि अपने-अपने छोटे-छोटे अपार्टमेंट्स हुआ करते थे, उसी में 4-5 बंदे बैठ के कुछ अदबी बातें, कुछ मुशायरे, जब कोई लिखने पढ़ने की तरफ तवज्जो नहीं थी,
لیکن ہم دوسروں کے کلام کو سنا لیتے تھے. بہت عمدہ. جب ہمیں اتنا موقع ہی نہیں تھا کہ اپنے دماغ کو استعمال کریں، کیونکہ روٹی روزی پہلی ہوتی ہے اور جی یہاں جی. کی جو سنگھرش ہے اس میں تھے. تو ہم چھوٹے چھوٹے سے اس طرح سے 4-5 لوگ ہی بیٹھ کے سمجھتے تھے کہ ہم نے بڑی محفل کر لی. اور یہاں جس طرح آپ لوگوں کے پاس انسانوں کا سیلاب ہے ویسا نہیں ہے. پکڑ پکڑ کے ایک مچھلی لانا پڑتا ہے. پلیز آئیے، ہم اردو کی محفل کر رہے ہیں، آپ ہمیں جوائن کیجیے. اور اس میں کامیابی ہو بھی جاتی ہے، اس لیے کہ ہماری بھی تشنگی پوری ہوتی ہے جب ہم اپنی زبان کے لیے کچھ کہہ رہے ہیں. چھوٹے چھوٹے مجھے ابتدائی دن یاد ہے، بڑی مشکل سے ہم 4-5 لوگ اکٹھا کرتے تھے. خیر اس کے بعد جب ہمارے تھوڑے سے حالات درست ہوئے تو ہم نے پہلا کام یہی کیا کہ ہم سب کی بات کر رہا ہوں، اٹس ناٹ انڈیویجولی می، میں اپنی نہیں کہہ رہی ہوں. تو ہم لوگ سب ہمیشہ یہی کوشش کرتے رہے کہ ہم اردو کے لیے کیا کریں، اردو کے لیے کیا کریں. لیکن اس میں کسی کسی کا جذبہ ذرا زیادہ ہو جاتا ہے، اور اس میں شاید میں بھی ہوں ایک. اور اس کے بعد جو ہے جب کتابیں لکھنے کا موقع آیا، جب حالات تھوڑے سنورے، تب سے ہم نے لکھنا بھی شروع کیا. اخبارات میں یہاں کوئی اخبار نہیں ہوتا تھا، یہاں کے بندے چاول تک نہیں کھاتے تھے. جب ہم آئے دے ڈونٹ نو چاول کیا چیز ہے وہ تھا. ایکچولی یہ کنٹری جو ہے نا وہ باہر کے لوگوں سے بنی ہے. سب باہر کے لوگ آئے اور اسے سنوارے اور نکھارے. اسی طرح اردو کی زلفوں کو بھی ہم ابھی تک سنوار رہے ہیں، نکھار رہے ہیں، بہت اور عمدہ. کوشش کرتے ہیں کہ اس کو برقرار رکھیں. میرا یہ ماننا ہے کہ ہم انسان جو بھی کر کے جائیں ایسا کریں کہ ایٹ لیسٹ کوئی فالو نہیں بھی کرتا ہے تو یہ چھاپ تو چھوڑ جائیں کہ یہاں اس غیر ملک میں کچھ نہ کچھ کام تو ہوا ہے. اور فیتھ جو ہے وہ یہاں کوئی نہیں پوچھتا کہ آپ کس فیتھ سے تعلق رکھتے ہیں. جی. یہ نہیں کہتا کہ آپ کرسچن ہیں، کہ آپ سکھ ہیں، کہ عیسائی ہیں. یہ سب سے بڑا فائدہ ہے. دے نیور نو. حالانکہ اتنے مساجد ہیں کہ آپ پوچھیے مت. میرے گھر کے 2 طرف 2 مساجد ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آزادی حاصل ہے، اسی لیے پھر ہم جیسے ہی موقع ملا لکھنا شروع کیے، محافل کیے. اور محافل کو میں ہمیشہ اپنی اردو کی پیاس بجھانے کے لیے اس طرح لکھتی تھی. کرشن چندر کے میں نے رپورٹاج پڑھے تھے. میرا انسپریشن وہیں سے ملتا ہے مجھے، کیونکہ آپ جب تک استادوں کو نہیں فالو کیا آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو رپورٹاج میں انہوں نے ایسے واقعات، تمام آنکھوں دیکھا حال لکھا تھا. وہاں سے مجھے یہ ہوا کہ امریکہ میں بھی یہ کام ہونا چاہیے. غزلیں ہیں، نظمیں ہیں، سخنوری ہر جگہ ہوتی ہے، پر مضامین کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو میں نے رپورٹاج کا بیڑا اسی لیے اٹھایا تھا، اور مختلف جگہوں کے محافل میں جا کے ان کے محافل کو کہنا چاہیے کہ اس کو خدے کا حال بنا کے کوشش کی. میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں میں نے بہت کام کر لیا ہے، میں نے کوشش کی کہ یہاں کی جو تحریکیں ہیں یا یہاں کے ثقافتی، علمی، ادبی جو بھی محافل ہیں اس کو قلم بند کیا جائے، تاکہ میرے بعد وہ کم از کم کوئی پڑھے اور یہ سمجھے کہ اچھا ان لوگوں نے یہ کام کیا تھا. اس طرح ہم کتابیں لکھنا پر آئے. لیکن ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ یہاں ہمیں بہت تکالیف ہیں. اس لحاظ سے ہے کہ ہمیں کوئی پرنٹنگ کا مسئلہ ہے، ہم ہندوستان پاکستان سے ہی کرواتے ہیں. ہمیں کوئی ایسی سہولت نہیں ہے. انگریزی میں ہے پر اپنی زبان کی یا تو خود آپ ٹائپ کر لو وغیرہ وغیرہ. لیکن ایک زمانہ تھا جب ہم شروع میں پروگرام کرتے تھے تو اخبار کی کٹنگ میں سے ورڈز نکال کے ایک پیپر پہ لکھ کے اس کا ہم جو ہے فلائر بناتے تھے، جس کو آپ فلائر کو کیا کہنا چاہیے، پوسٹر بنانے کی بھی نہیں تھی، نہ اردو کی کوئی کیا کہنا چاہیے وجود تھا. آپ کے پیچھے ہیڈ کے پیچھے لکھا ہے تحریک بقائے اردو، رائٹ. جی. میں اس کو کٹ کر کے اس کو ایک پیپر پہ لگا کے اس طرح سے پوسٹر بناتے تھے ہم. اور اس طرح لیکن آج اس سنگلاخ زمین میں پروردگار کے کرم سے، آپ کے ہم سب کی جدوجہد سے اردو ہے، زندہ ہے، باقی ہے. اردو بولنے والے ہیں، اس کی خوشبو پھیل رہی ہے تمام شہروں میں امریکہ کے. بہت عمدہ. اسی کے ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہوں گا، جیسا ابھی آپ نے کہا کہ وہاں باقی زبانوں کی پبلشنگ مطلب اویلیبل ہے، وہاں کے جو پریس ہو سکتے ہیں یا اخبارات یا کتابیں،
क्या वहाँ उर्दू के अखबारात की मतलब वहाँ की क्या सूरत हाल है, और खुद वहाँ उर्दू बाजार है या कहीं उर्दू की किताब किसी स्टॉल पे नजर आती है? आई विश, जी। आई विश। मैं आपको देखिए, शिकागो की हद तक मैं कहती हूँ पाकिस्तान की एक फैमिली ने किताब घर के नाम से उसे एक दुकान बनाई थी, वो भी कोशिश की गई, बाज़ाब्ता किताबें थी, लेकिन अब चूंकि उनकी सेहत साथ नहीं दे रही है तो उन्होंने बंद कर दिया। और वहां से उन्होंने कहा कि मैं दुकान बंद करना है किताबें, और जैसे उर्दू की रिसाले मंगाते हैं लोग, पढ़ के उसको रिसाइकिल में डाल देते हैं यहाँ। ठीक। After they read, they throw in the not the garbage but recycle. तो मैं हर एक को ये कह के रखती हूँ एक्सक्यूज मी, अगर कहीं जायल हो रही है किताबें तो प्लीज इसे फेंके नहीं। मैं खुद आऊंगी और आपके पास से वो पूरा कचरा समझ रहे हैं आप, लेकिन मैं उठा लाऊंगी। इस तरह मैंने इतनी बड़ी लाइब्रेरी बना रखी है यहाँ बहुत मेरे अपने घर में। एक कमरा रखा है, उसमें तमाम किताबें रखी हैं, वरना किताबों को हम तरसते हैं यहाँ। मैं बाहर से मंगवाती थी, लेकिन इट्स सो मच एक्सपेंसिव। प्लस प्लस क्या होता है कि आप जो चाह रहे हैं वो बुक नहीं आती है। तो हाँ हाँ। अखबारात भी निकलते हैं, अभी भी निकलते हैं, मगर वीकली, देयर इज नो डेली पेपर। डेली सवाल पेपर। नहीं पैदा होता कि हम रोजनामा निकालें। वीकली निकलता है निकलते हैं, बंद होते हैं, ये शहाब साकिब की तरह टूटते हैं, चमकते हैं, गिरते हैं, निकल जाते हैं। लेकिन फिर कोई निकलता है बंदा काम करने को, तो बस उसको की सताइश करनी चाहिए कि लोग काम कर रहे हैं। बहुत आपने अच्छा। अखबारात के लिए पूछा तो मैंने इसका ये जवाब दिया। अगर कहीं मेरी तरफ से कमी है तो आप फरमाइए, मैं उसका नहीं नहीं, जवाब दे बहुत अच्छा। मैं क्योंकि बहुत कुछ अभी पूछना भी है, मैं बस यही जानना चाह रहा हूँ। जैसे उर्दू बाजार की आपने बात की, तो ये एहतमाम, और फिर आपने कहा कि घर में लाइब्रेरी जो है आप कायम कर रही हैं, और ये भी कर बहुत अच्छा है चुकी हूँ। कि घर घर या दोस्तों तक पहुंचना और उनको ये कहना कि भाई पढ़ने के बाद किताब को मतलब मुझे दे दीजिए, मैं इसको संभालूंगी। ये जिम्मेदारी भी आप निभा रही हैं, बहुत खूब। और लाइब्रेरी का कयाम बड़ी बात है। हमीदुल्लाह साहब कह रहे हैं, नसीम अजीजी साहब कह रहे हैं कि नसरी तहरीरों की तरवीज और अशात के लिए काम आसान नहीं है, तो मोहतरमा की काविशों को मुबारक। इसी तरह रियाज तौहीदी साहब ने भी एक दो सवाल किए, मैं आप तक पहुंचाऊंगा जरूर। जुबैर साहब हैं, साजिद साहब हैं, फरीद अहमद खान ये उर्दू कारवां से हैं, बिलाल मखदूमी साहब हैं, महर अफरोजा साहब कह रही हैं कि बहुत खूब। बहरहाल ये तमाम सवालात और ये तमाम मैं कहूँगा कि आपको सलाम जो आ रहे हैं, सलाम और सवाल दोनों आते रहेंगे। लेकिन इस बीच में मैं ये आपसे इसलिए भी जानना चाहूँगा क्योंकि जब हम आपसे बात कर रहे हैं, आप शायरा भी हैं, अदीबा भी हैं, मकाला नवीस भी हैं, लेकिन आप सरपरस्त आला भी हैं। एक अंजुमन यानी अंजुमन इल्म व अदब, और ख़ास करके साउथ एशियन जो कल्चरल सोसाइटी ऑफ शिकागो है, इसकी बुनियाद कब डाली? इसके अगराज़ व मकासिद क्या हैं? क्या कुछ किया है? और आइंदा आपका क्या लाएअमल है? क्या कुछ करना है? अगर इस पे भी बहुत थोड़ी अच्छा रोशनी। सवाल है आपका, बहुत अच्छा सवाल है जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। जी। मैंने शुरू में जिंदा दिलाने शिकागो के नाम से एक क्या कहना चाहिए, अंजुमन का हमने किया था, वो तंजीम को बनाने की वगैरह वगैरह। लेकिन कुछ लोग आए, बिछड़ते गए, कोई गुजर गए, कोई रहे नहीं, कोई मूव हो गए यहाँ से। तो मैंने जिंदा दिलाने शिकागो को 7-8 बरस चलाया अपने ही। जब मुझे कोई ऐसे बंदे मैं देख रही थी कि जो मुझसे ज्यादा नॉलेज रखते हो, ताकि मैं इसको एक्सपैंड कर सकूं। जिस दिन बंदा ये सोच लिया कि मैं बहुत कुछ हूं, तो वो उस दिन उसका जवाल का दिन समझती हूँ मैं। तो मैं ये नहीं कहना चाहती। तो मैं जिंदा दिलाने शिकागो जैसे ही हम आए 74 से, मैंने शायद 7-8 बरस इसमें किया। इसके बाद मैंने 90s में अंजुमन इल्म अदब की बुनियाद रखी। और यहाँ एक बुजुर्ग शायर थे जो पाकिस्तान से तशरीफ लाए थे, उन्होंने कहा कि 1961 में महफिल इल्म अदब के बजाय अंजुमन इल्म अदब कर दो। 1961 में एक बहुत बड़ी तहरीक थी हमारे पाकिस्तान में। तो इस तरह मैंने महफिल इल्म अदब को अंजुमन इल्म अदब किया, और वहां से अभी तक चला आ रहा है। इसके बाद अंग्रेजी में जो मैं प्रोग्राम्स करती हूँ, उसके लिए अंजुमन इल्म अदब कुछ समझ नहीं आ रहा था। यहाँ के जब बंदे आते कांग्रेसमैन वगैरह, तो उनको बोलने में भी डिफिकल्टी होती थी, सब अंग्रेजी थी।
तो मैंने उसके लिए साउथ एशियन कल्चरल सोसाइटी ऑफ शिकागो रखा। इस तरह ये सिस्टर्स एसोसिएशन है, ये एसोसिएशंस को लेके चलती हूँ। अब मुझे पैंडेमिक की बात करने दीजिए, अभी जो हुआ है मार्च से लेके अब तक, ये बहुत बड़ी देन भी है साथ में। बेशक बड़े बड़े सानहे हुए हैं, सैलाब के सैलाब इंसानों के गुजर गए, अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए। बहुत से सानहे हुए, बहुत से हालात, लेकिन कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि बाहर की शक्ल खजा से ही आया होती है। जी जी और बेशक। अंधेरे के बाद उसकी सहर जरूर होती है। तो पैंडेमिक की बड़ी अच्छी देन ये हुई कि मैं तो बस ऐसी, ये प्रोग्राम्स तो हम करते ही चले आते थे, कुछ खवातीन मिल जाते थे, मैं खवातीन के लिए भी करती हूँ, मीलाद के जलसे भी करती हूँ वगैरह वगैरह। लेकिन इल्म और अदब के सिलसिले में मुझे डिफिकल्टी होती थी। यहाँ लोग हैं, बहुत हैं, लेकिन क्या है कि मुश्किल सिर्फ ये है कि हर कोई अपने अपने स्केड्यूल में है, क्या कहते हैं वहाँ, शेड्यूल। तो उनका अपना अलग शेड्यूल होता है। आज मैं कहूंगी मैं इस तारीख को प्रोग्राम करना चाह रही हूँ तो वो उनके पास टाइम नहीं होता है, उनके टाइम पर मैं करना चाह रही हूँ तो मेरे पास टाइम नहीं होता है। और बाय द वे मैं कहूँ कि मैं एक एंटरप्रेन्योर हूँ, यहाँ मैं बिजनेस में रही हूँ, अभी तक भी हूँ। अब चूंकि ये पैंडेमिक की वजह से इतना वक्त मिल गया कि मैं इस साउथ एशियन कल्चरल सोसाइटी ऑफ शिकागो या अंजुमन इल्म अदब को एक्सपैंड करते हुए मुझे इत्तेफाक से लोगों से साबिका होता गया कि इसके बाद किसी ने कहा कि आप सदर बन जाओ। मैंने कहा मुझे सदर बनने की बिल्कुल ख्वाहिश नहीं है, मुझे काम करने की ख्वाहिश है। वो मेरा सबसे बड़ा मेरे दिल को सुकून होता है मैं अगर कुछ काम कर लूँ। सिर्फ सदारत की कुर्सी पे बैठना कुछ समझ नहीं पड़ता है मुझे। या सदर वो बने जिसके पास बहुत नॉलेज हो, जो उर्दू पर बोल सकता हो। तो मैंने हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तरफ नजर उठाई कि वहीं से मुझे ज्यादा मिल सके। ये बात नहीं कि यहाँ नहीं है, यहाँ बहुत इल्मियत रखने वाले बंदे मौजूद हैं। मेरे खुद शिकागो में बहुत से ऐसे हैं जिनको मैं सलाम कर सकती हूँ। दे आर डूइंग गुड, दे नो हाउ टू डू इट, सभी है। पर मुझे ऐसा लग रहा था कि इस अंजुमन को एक्सपैंड करने के लिए मैं ऐसे लोग शामिल करूं जो मुझे दूसरी तरफ और फैलाव इसका हो सके। तो इस तरह मुझे ये अंजुमन इल्म अदब जो इस वक्त है, उसके मैंने अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में 3 बड़े कॉन्फ्रेंसेस किए और एक कॉन्फ्रेंस 8-8 घंटे की थी। माशाल्लाह, बहुत खूब। 8 आवर्स। कुछ लोग जो इस वक्त ऑनलाइन है वो भी जानते हैं। और मैं धीरे आ रही हूँ इस तरफ, जो जिनकी कुमक से, जिनकी मदद से, जिनके कोऑपरेशन से आई बी एबल टू डू दिस, ऐसा हुआ। सॉरी, मैं अगर दरमियान में अंग्रेजी इस्तेमाल कर लूँ तो ये समझिए मैं रोटी का हक अदा कर रही हूँ। नहीं होता है, क्योंकि ये वो जुबान है जो वहाँ आपकी जुबान ज़द होगी। रिश्ते पे हम है, ओढ़ना बिछोना है, अंग्रेजी मेरी ओढ़ना बिछोना है, आप बल्कि वहाँ कभी बैठे कभी उर्दू उर्दू के बोल लिए रही हैं, ये सोचना हमारे पड़ता लिए है। ताज्जुब है कि आप वहाँ बैठे हुए उर्दू बोल रही हैं। जी यही जी। तो गनीमत है। नहीं नहीं, गनीमत नहीं होना चाहिए, लेकिन जो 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 क्या कहना चाहिए, फ्लो जिसमें होता है वो कभी कभी सोचना पड़ता है, पर ये जरूरी नहीं। लेकिन उर्दू इतनी प्यारी जबान है कि इसमें अगर प्रेसिडेंट से भी बात कर रहे हैं तो आप यू बोलेंगे अंग्रेजी में, लेकिन उर्दू जी में 2 4 6 ऐसे अलखाब हैं जिसमें आप उसको, उनको जिल्ले इलाही कहिए, उनको कुछ कहिए, उर्दू की बात ही अलग है। उसमें जो शेरनी है वो किसी जबान में नहीं है, बेशक। ये बात तो है। तो हम जहाँ थे वो, वापस आती हूँ जिस टॉपिक पर बात कर रहे थे। तो मैं अंजुमन इल्म अदब को एक्सपैंड करने में मुझे जो है फिर हिंदुस्तान की तरफ ही नजर उठाना पड़ा। और इस तरह कुछ लोगों के साथ मैं बस कम्युनिकेशन कर रही थी। इस तरह से जो है एक डॉक्टर नूरुल अमीन साहब परभनी में, वो प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं वहाँ, पता नहीं डेजिग्नेशंस देते हैं, अब हम सबको एक ही नाम से कहते हैं। तो बहरहाल तो वो उनसे मेरा राब्ता था। तो उस तरह से उन्होंने मुझे गाइड किया कि मुझे जो है ऐसे 2-3 बंदे मालूम है, अगर आप चाहें तो। इस तरह मुझे सबसे पहले मैंने अक्टूबर में जो इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस की, नवंबर में की, दिसंबर में की, ये सब इन्हीं लोगों की मदद से हुई है। इसीलिए मैं इनका शुक्रिया अदा करे बगैर नहीं रह सकती। क्योंकि सच तो यह है कि मैं तने तनहा कोई काम नहीं कर सकती, नो वन कैन वॉक अलोन। तो मैं अभी ये कहना चाहती हूँ कि अक्टूबर में मुझे डॉक्टर नूरुल अमीन साहब ने अक्टूबर से पहले ही
डॉक्टर रियाज तौहीदी साहब कश्मीर से मेरा इंट्रोडक्शन करवाया, तो जी उन्होंने कहा कि हम मिलते हैं, ज्वाइन करते हैं। मैंने देखा कि 4-5 गुफ्तगू में ये बड़े ही इंथुसियास्टिक बंदे लगे, जी क्योंकि जी काम तो करते हैं, हम भी सदर बन जाते हैं कह के आने वाले बहुत मिल जाएंगे, लेकिन काम करने वाले कम मिलते हैं। तो वो मेरे जहन में आया कि ये बंदे में है, तो मैंने उनसे राब्ता किया, इस तरह हम आगे बढ़े। फिर हमने लव पीस एंड यूनिटी पर एक बड़ी कॉन्फ्रेंस की 8 घंटे की, 8 hours, 8 hours without having anything, मुंह में पानी का खतरा नहीं गया और हम काम कर रहे थे। तो वो एक खुशी हुई कि हमने मिलके ये काम किया। फिर नवंबर में न अक्टूबर में फिर तौहीदी साहब ने सजेस्ट फरमाया किया कि अलीगढ़ में एक बंदा है, बंदा नहीं है बल्कि बहुत बड़ा प्रोफेसर है, बड़ा क्रिटिक है और पोएट है वगैरह वगैरह, इसकी इनकी नॉलेज बहुत अच्छी रहेगी अगर वो हमसे जुड़ जाए। तो मैंने अब वैसे अलीगढ़ से मेरा बहुत ही पुराना ताल्लुक रहा है, मैंने हाई स्कूल किया है खुदा उधर बख्श। से। जी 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 अलीगढ़ से मैंने हाई स्कूल किया है, तो एक अजीब सा अलीगढ़ सुनते ही मेरे आंखें खुल गई। अच्छा, अलीगढ़ से कोई है तो मैं जरूर चाहूंगी। फिर डॉक्टर प्रोफेसर अलीगढ़ मौला से हक मौलाना साहब से हसन हुआ मेरा कांटेक्ट। उनको मैंने कहा कि आप प्रेसिडेंट बन जाइए, और खुशकिस्मती हमारी कि वो प्रेसिडेंट है, रियाज तौहीदी साहब चेयरपर्सन है, और इस तरह काम करने वाली बंदी मैं हूँ। बहुत अच्छे। यानी मैं यूं कहूं मुख्तसर अगर कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया, इसमें कोई बेशक, शक नहीं। आई बिलीव इट, आई जिस बिलीव इट। दर्द और जिस लगन से, जिस चाहत से आप ये सारा काम कर रही थी, यूं भी कहते हैं कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। बेशक। तो ये मोहब्बत होनी चाहिए, ये वफाएं होनी चाहिए, चाहे वो जुबान हो, मजहब हो, तहजीब हो। इस बीच में जो बातें आप कह रही थी मनीरुज़्ज़मा मुनीर साहब के हवाले से, प्रोफेसर हमीदुल्लाह खान साहब कह रहे हैं कि मनीरुज़्ज़मा मुनीर पर यानी मेरी निगरानी में स्वामी रामानंद तीर्थ यूनिवर्सिटी से एमफिल की डिग्री हासिल हुई है। बहरहाल जिस शख्सियत का आपने नाम लिया, तो यहाँ ये भी कहा जा रहा है कि हमारे प्रोफेसर हमीदुल्लाह खान साहब ने उनकी शख्सियत और फन के हवाले से एमफिल करवाया है। बहुत खूब। और महर अफरोज साहिबा कह रही है कि बहुत उर्दू है आपकी अच्छी, और आपका तलफ़ुज़ भी बहुत उम्दा है, बाहिम्मत खातून है, अदबी खिदमत और इश्क उर्दू को सलाम कह रही हैं। हुसन आरा भी हैं, मुमताज़ मुनव्वर साहिबा भी आपके साथ हैं। और शिकागो में जो आप बातें कह रही थी कि लाइब्रेरी, यानी शिकागो में उर्दू के अनवान से प्रोफेसर हमीदुल्लाह खान साहब कह रहे हैं कि मेरी लाइब्रेरी में भी एक किताब मौजूद है। बहरहाल नसीम अजीजी साहब कह रहे हैं कि ये मैं कहना उस वक्त भी भूल गया। जी जी, मैं आऊंगा उस पर। क्या जिंदा दिलाने शिकागो जो है, ये जिंदा दिलाने हैदराबाद से मुस्तार लिया गया है? जी जी जी, उसी के। हम यहाँ कुछ नहीं है, हम तो वहां से आए हैं, तो वही वो ही सब कुछ है। गंगोत्री तो उधर ही है, जी जी जी, गंगा तो उधर ही बहती है, गंगा और बेशक। जमुना दोनों उधर बहते हैं। उसी की एक शाख है जो वाह, हमने दरियाए हडसन में मिला ली है, या लेक मिशिगन में जो शिकागो में बहती है, बहुत उम्दा, तो बहुत उम्दा। वहीं की है। उन्हीं लोगों को सलाम करते हुए जिंदा दिलाने शिकागो रखा था। तंज मजाह में कोशिश कर रहे थे, लेकिन लिखने की, असल में लिखने वालों की भी कमी थी, शुरू शुरू के मसाल अलग थे। जी हाँ हाँ, जी, जिंदा दिलाने शिकागो वहीं की, वहीं से मुंसलिक है, वही सब कुछ है, और हम बस कोशिश यहाँ किए। बहुत उम्दा। तो इस बीच में चूंकि मैं आपसे जब गुफ्तगू कर रहा था, अभी हमारा प्रोग्राम शुरू नहीं हुआ था, मैं चाहूंगा कि कुछ ऐसी चीजें जो शिकागो के इल्म और अदब के हवाले से, वहाँ की खवातीन के हवाले से, या जो भी वहाँ एज अ विजिटर आया, कोई मैं कहूँगा कि सैर व तफरी के लिए आया और वहाँ रह के उसने जाना पहचाना कि उर्दू का यहाँ कुछ मुकाम है, बहुत सी किताबें ऐसी आप तक पहुंची हैं या आपने जमा कर रखी हैं, तो मैं वो भी चाहूंगा कि हमारे नाजरीन वो जाने कि किस किस तरह का काम वहाँ हुआ है। और बिलखुसूस आप जो खवातीन के हवाले से बात कर रही थी, वो भी जरूर बताइए। जी जी जनाब, खवातीन के लिए मैं ये कहूंगी कि अ, हम खवातीन को चाहे किसी मुल्क में हो, प्रूफ करना बहुत पड़ता है, हर लिहाज से प्रूफ देना पड़ता है। जी तो जी बिल्कुल। यहाँ जो है बहुत कम ऐसा, हमें खुद को अपना रास्ता तलाशना पड़ता है। भीड़ की भीड़ है, बशर अनहा वाली बात होती है। तो खवातीन के लिए खास तौर पे वहाँ भी है, यहाँ भी है, दुनिया के हर मुल्क में वही है।
ہم ایکولیٹی چاہتے ہیں, ہم مرد سے آگے بڑھنا نہیں چاہتے. یہ سوالات بڑے دوسرے عجیب سے ہیں. تو ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ یوم خواتین مناتی ہوں میں بھی, اور اس میں یہاں کے لوگوں کو بلاتی ہوں تاکہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں. اور یہ کہ عورتیں جو ہے ہر لحاظ سے قدم بقدم شانہ بہ شانہ چل رہی ہیں, لیکن انہیں وہ مقام یا وہ تھوڑی دیر کے لیے, ایک سیکنڈ کے لیے میں ہٹتی ہوں اپنی ڈگر سے کہ جابس پر خاتون اور مرد دونوں ایک ہی پوزیشن پر ہے, لیکن عورت کو کم پیسے ملتے ہیں, مرد کو زیادہ. یہ فائٹ کہاں چلتی ہے؟ فائٹ کا مطلب یہ آرگیومنٹس ہوتے ہیں یوم خواتین میں, یہ گفتگو ہوتی ہے. اور کچھ یہاں آنے کے بعد انسان میرے خیال میں بہت وسیع نظر زیادہ ہو جاتا ہے یہاں کی جو حالات ہیں اس لحاظ سے. تو کچھ لوگ ہیں جو یہ نہیں سمجھتے کہ خواتین کو پیچھے رہنا چاہیے, ان کو بھی آگے آنا چاہیے, یا ان کو بھی شولڈر ٹو شولڈر چلنا چاہیے. تو ایک صاحب جو نیو یارک میں پروفیسر کرناٹکا یونیورسٹی سے تشریف لائے ہیں, یہاں رہتے ہیں, یہی ان کی کیا کہنا چاہیے, وہ قیام پذیر ہیں. ڈیرے تو بہت پڑ چکے ہیں یہاں, ہم اردو والوں کے خیمے ہزاروں ہیں. تو انہوں نے ایک کتاب جو ہے خواتین کی شمالی امریکہ, جیسے آپ کہیں گے تو کینیڈا بھی آ جاتا ہے اس میں, تو شمالی امریکہ کی خواتین جو اردو خواتین ہیں جو لکھتی پڑھتی ہیں, ان کے لیے انہوں نے ایک کتاب بنائی. اس میں تو وہ اس کتاب کو میں بتانا چاہوں گی کہ ایسے بندے بھی ہیں جو خواتین کو پیچھے رکھنا نہیں چاہتے. یہ کتاب ہے, اگر آپ کو نظر آ رہی ہے تو. ماشاءاللہ, بالکل. کینیڈا, جی ہاں, متحدہ ریاست امریکہ یعنی USA میں خواتین کے اردو خدمات. بہت خوب, واہ. اس میں ان کے پیچھے تفصیل ہے, لیکن یہ نیو یارک میں قیام پذیر ہے. بہت سا کام کیے ہیں اردو پر, شاید 12-15 کتابیں اب تک آ چکی ہیں, اور سب کام کی کتابیں آ چکی ہے. اب رہا آپ نے کہا کہ یہاں آنے والے جو اتنا متاثر ہو جاتے ہیں, شکاگو ہو یا نیو یارک ہو, اور امریکہ کے ہر بڑے شہر میں کام برابر ہوتا ہے, اور سب اتفاق سے سب زیادہ سے زیادہ اسکل والے بندے آئے ہیں, پڑھائی علم زیادہ ہے ان کے پاس, لیکن اردو کی طرف توجہ کرنے والے ایسے ہیں جو اردو سے واقعی دلچسپی رکھتے ہیں. تو ایک کیا کہنا چاہیے, پروفیسر میر تراب علی تشریف لائے تھے, پربھنی کے پروفیسر, حیدرآباد میں تشریف فرما ہے. انہوں نے یہاں شاید اپنے بچوں کے پاس 5-6 برس گزارے تھے, تو انہوں نے اپنا ٹائم بیکار نہیں کیا. دیکھیے, نگاہ نظر سب کے پاس ہے, بصیرت سب کے پاس نہیں ہے, لیکن ان کے پاس تھی. انہوں نے مجھ سے ان سے ملاقات بھی نہیں ہوئی تھی جب, تو انہوں نے جو کتاب یہاں 5-6 برس میں انہوں نے جو پھر کے اتنی ساری 20 کتاب یہ دکھاتی ہوں. شکاگو میں اردو, واہ. یہ پیچھے ان کی تصویر ہے. یہ صاحب اب یہاں نہیں رہتے, حیدرآباد میں ہی رہتے ہیں, اور انہوں نے یہاں جتنا بھی وقت گزارا اس کام میں گزارا. یہ ہوتے ہیں علم والے. حالانکہ یہ تفریح بھی کر سکتے تھے, امریکہ دیکھنے میں بھی گزار سکتے تھے, لیکن اس کے بعد ایک خاتون صاحبہ تشریف لائی تھی یہاں, جو میرے بھی گھر کئی بار آئی ہیں, میری بہت اچھی دوست بن گئی ہیں. انہوں نے شکاگو کے حوالے سے کتاب لکھی. امریکہ میں اردو, شکاگو کے حوالے سے شمشاد جلیل, واہ. شمشاد جلیل, یہ ان کے پیچھے پکچر ہے. جی, واہ واہ, بہت خوب. ان کے پاس بھی یہ بصیرت تھی کہ یہاں اتنے لوگ ہیں, یہ مشاعروں میں آتی تھیں اور اپنا کلام بھی سناتی تھی. یہ شاعرہ بھی ہیں, یہ ادیبہ بھی ہیں, یہ آئی تھنک اسباق کی نائب مدیرہ بھی ہیں. تو انہوں نے بھی یہ کتاب لکھی. تو اس طرح 2 کتابیں شکاگو پر لکھے گئے. اور میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ نیو یارک سے ڈاکٹر فاروقی نے یہ کتاب بنائی جس میں خواتین کو شامل رکھا, اور بہت خواتین وہ کور نہیں کر پائے ہوں گے, لیکن آپ دیکھیے یہ خود کتنی 20 کتاب ہے, اس میں کتنے خواتین نہیں آ گئے ہوں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر چاہو تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں, نہ چاہو تو اس طرح سے یہاں اردو زندہ ہے, اردو زندہ باد ہی کہوں گی. بے شک, بے شک. تسنیم کوثر سعید صاحب جو ہیں یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ شمشاد جلیل شاد صاحبہ, اور جہاں صاحبہ کہہ رہی ہیں بہت خوب. پروفیسر طاہرہ پروین صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ بہت خوب. مسکان ساگر صاحب کہہ رہے ہیں کہ یعنی یہ باتیں سب کے لیے ہیں.
اور ریاض توحیدی صاحب کے پھر سے سوال ہیں، ایک دو میں آپ تک پہنچاتا ہوں. حسن آرا صاحبہ ہیں، اسی طرح جاوید انور صاحب تحریک بقائے اردو کے یعنی سینئر نائب صدر بھی ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت عمدہ گفتگو ہو رہی ہے. طلعت سروہا صاحبہ جو ہیں ہمارے ساتھ بنی ہوئی ہیں، اور بہت سارے ہمارے مہمان ایک ایک کر کے یہاں تشریف لا رہے ہیں، ہمارے ناظرین، ہمارے سامعین. اس بیچ میں ایک یہ پوچھا گیا تھا کہ پروفیسر میر تراب علی صاحب کا ہی ذکر ہو رہا ہے، یعنی یہ جو آپ نے تراب علی کہا تو میر تراب علی ہیں یہ وہی؟ جی وہی ہے، تراب علی ید اللہ ہی ہے وہ، میں پورا جی نام نہیں لی. جی جی وہی جی یہ تراب علی، جی وہ ادب نواز شخصیت ہیں. میں ان سے ملی نہیں تھی جب تک انہوں نے یہ کتاب لکھی تھی. حیدرآباد گئی تو میں ڈھونڈ رہی تھی کون، تو انہوں نے کہا میں جب شکاگو آیا تھا بی بی میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، تو اس طرح میں حیدرآباد میں ان کو دیکھ پائی. ریاض توحیدی صاحب کا ایک سوال ہے، کیا امریکہ میں اردو زبان و ادب کے تعلق سے ہوئے کام پر کوئی تحقیقی کتاب بھی سامنے آئی ہے اب تک یا نہیں؟ نہیں، تحقیقی نہیں آئی. جی تحقیقی کرنا ہے، وہ اس لیے کہ مختلف شہروں میں جو کام ہوا ہے ان کتابوں کو یکجا کر کے تحقیقی کام ہو سکتا ہے، لیکن ابھی اتنا سبزہ نہیں اگا ہوا ہے. بیج تو ہم جب آئے، جیسے انسان لینڈ کرتا ہے، اردو یہاں جنم لے لی سمجھیے، لیکن اس کے بعد جو مراحل سے گزری یا کام جو ہو رہا ہے اس میں تحقیقی کام چاہو تو ہو سکتا ہے. وہ یہ کہ آنے والوں نے، ہم مائگریٹ کرنے والوں نے کیا کیا کام کیے ہیں، یہ تحقیقی کام بہت ممکن ہے. اور ایکچولی مجھے تھرڈ کانفرنس میں، اقبالیات والی کانفرنس میں، مجھے پاکستان کے ایک صاحب نے مجھے کانٹیکٹ کیا، قربان علی صاحب نے. انہوں نے کہا میں ریسرچ اسکالر ہوں، براعظم امریکہ میں اردو پر کام کر رہا ہوں، تو مجھ سے جو بھی ہو سکتا تھا میں نے معلومات بہم فرما ان کو پہنچائے. جی تو اس کا مطلب ہے کہ تحقیقی کام کی روایت پڑ چکی ہے، لیکن یہاں امریکہ میں کہاں کہاں کیا کام ہو رہا ہے یہ سب پٹ ٹوگیدر کرنے کی ضرورت ہے. آپ لوگوں کی طرح آرگنائز نہیں ہے ہم اپنی دنیا میں، اپنی انگریزی میں، اپنی روٹی روزی میں، اپنے زندگیوں میں سچ پوچھو تو اتنے مگن ہیں کہ اردو کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں، یا ہم جو وہ اسکلفل انسان ہیں یہاں کے، سب سمجھتے ہیں کہ اپنی زبان کو رکھنا چاہیے. اور میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ آپ دوسرے ملکوں کے، دوسرے کنٹریز، دوسرے کانٹیننٹس کے لوگوں کو لے لیجئے تو انہوں نے اپنے بچوں کو بھی بائی لنگول بنایا ہے. چائنیز ہے، جاپنیز ہے، فلپینس ہے. their children are speaking in both languages. ہمارے کمیونٹی والوں کو یہ اس پر توجہ دینی چاہیے کہ ہمارے بچے دونوں لینگویجز بولیں. یہ بات پہ توجہ کی سخت ضرورت ہے ہمیں. جی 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 مولا بخش صاحب بھی ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت عمدہ گفتگو فرما رہی ہیں غوثیہ سلطانہ صاحبہ. تو بہت بہت شکریہ مولا بخش صاحب. اس بیچ میں ریاض توحیدی صاحب ہیں. تسنیم کوثر سعید صاحبہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ہمیں فخر ہے کہ غوثیہ صاحبہ اور شمشاد صاحبہ دونوں جو ہیں بناد کی ممبر بھی ہیں. تو یہ بہت اچھا لگا کہ وہی ہے کہ کڑی سے کڑی ملتی ہے، نئی نئی باتیں سامنے آتی ہیں. بہت اچھا لگا. باتیں یہی چل رہی تھی کہ آپ کو ضرورت تو نہیں ہے اردو بولنے کی یا اردو کی ترویج اور ترقی کی، لیکن آپ کا شوق، آپ کا جنون، آپ کا عشق ہے. کیا یعنی اگر ہم تحقیق کی بات کر رہے تھے، انڈیویجول سطح پہ یعنی سب کر سکتے ہیں، ہندوستان سے یہاں کوئی اپنا موضوع لے سکتا ہے، پاکستان سے یا دوسرے ممالک سے، خود وہاں کی یونیورسٹیوں میں، وہاں کے اداروں میں، کالجوں میں، اسکولوں میں کیا اردو کے مضامین یا اردو کے اساتذہ اردو کے حوالے سے کوئی بات کر کے راضی ہے؟ ہاں، یہاں جو ہے دیکھیے دیے سے دیا جلتا ہے، یہ بات میں بھی یقین رکھتی ہوں اس بات پر. اور یہاں 7 جامعات میں اردو جو ہے گریجویشن لیول پر ہے. جی گریجویشن مجھے بھی برکلے یونیورسٹی میں جب میں ابتدا میں مجھے بھی چانس ملا تھا پڑھانے کا ایشین لینگویجز، لیکن چونکہ وہ پارٹ ٹائم کام تھا اور ہماری گزر بسر نہیں ہو سکتی تھی پارٹ ٹائم کام میں، تو مجھے اس کو خیر بات کہنا پڑا. اور پھر ادھر میں دوسری ایک بات کہوں کہ جو اسکل لے کے انسان یہاں آتا ہے، آپ یہ مت سمجھیے کہ ڈاکٹر ہے تو وہ ڈاکٹر ہی بنے گا.
اس کو 50 संघर्ष करने पड़ेंगे, उसको 4 साल पढ़ना पड़ेगा वगैरह वगैरह, तो लाइन बदल जाती है, ये कहना चाहती हूँ। जी तो इस तरह से, लेकिन अपनी जबान को अगर रखना है तो रख सकते हैं। और मेरे ख्याल में अपनी जबान को हर बंदे को चाहिए कि अपनी जबान को बाकी रखे। ये बताए बच्चों को कि हमारे आबा और अजदाद कहाँ से ताल्लुक रखते हैं, हमारी जड़ें कहाँ हैं। जी धरती तो धरती है, सबको हमको हमारा सलाम, लेकिन यहाँ पर स्पेशली इन दिस कंट्री हम लोग ये कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों को अपनी जबान से वाकिफ कराएं। और कोई सवाल हो तो जरूर फरमाएं। जी जी, जरूर जरूर, सवाल तो बहुत सारे हैं। मौला बख्श साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि तहरीक बकाए उर्दू के इंतखाब पर वो हमें सलाम कह रहे हैं, तो मैं आपको सलाम कहता हूं कि आपने हमें वक्त दिया। फर्रुख ख्वाजा साहब कह रहे हैं कि गौसिया साहब की खिदमत में मेरा सलाम। तो बहरहाल इस बीच में चूंकि मैं एक शायरा से भी बात कर रहा हूँ, जहां हम नस्र की और दूसरी सरगर्मियों की बातें कर रहे थे, वहां मैं जानता हूं कि आप, जब तक शायर को उसकी शायरी तक ना पहुंचाया जाए तो उसे भी शायद करार ना मिले। तो मैं इब्तिदा करता हूं और इंतहा आप करेंगी। आपने आईने जमाल लिखी है और उसमें आपने हमद, नात, मनकबत, सलाम वगैरह कहे हैं। इसके अलावा आपने रक्से रवां भी कहा है। एक मजमुआ जो है वो मंजर आम पर आया है। हमद के मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ और उससे, वो आप ही के हैं, मैं नाजरीन को ये बताता चलूं। ये जो मैं नज्म के अपने हमद के 4 मिसरे पढ़ रहा हूँ, उनकी तख्लीक करदा ये सामने तशरीफ फरमा है। कह रहा है हर एक बशर अल्लाह, कह रहा है हर एक बशर अल्लाह, कब नजर आएगी सहर अल्लाह। कह रहा है हर एक बशर अल्लाह, कब नजर आएगी सहर अल्लाह। दे गुनाहों दे गुनाहों की तू माफी दे, दे गुनाहों की तू माफी दे, है भटकते इधर उधर अल्लाह। तो ये खूबसूरत अल्लाह का कलाम, यानी मैं कहूँगा कि जो आपने नज्म किया है, एक मनकबत और इसी तरह दुआया सलाम है, बहुत कुछ है आपने जो कहा हुआ है, नात कही है। तो मैं चाहूंगा कि एक एक करके हमारे नाजरीन जो हैं, चाहे वो आप हमद रखें, नात रखें, मनकबत रखें, सलाम रखें, गजल तक आप जरूर पहुंचे। जी आप देखिए, मेरी जो है बड़ी आरजू थी कि मैं एक नातिया शेर कहूँ, जी मुझे जी मौका जी, नहीं मिलता था। लेकिन अल्लाह ताला का करम है कि अल्लाह ने किताब भी बना दी, तो मैं इस अपने जज्बे पे यकीन रखती हूँ कि अज़्म सब कुछ होता है, बेशक। अज़्म के बगैर इंसान अधूरा है। इस तरह मैंने इसी अभी पिछली नात इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की थी, अ, उसमें इसकी मैं रूनुमाई भी की, तो मुझे खुशी है, जो भी है परवरदिगार और रसूलुल्लाह के लिए लिखा, तो अल्लाह का करम है कि किताब बन पाई। और और मैं, अगर आप शायरी की तरफ आते हैं तो वो मेरा बचपन से उससे वालिहाना इश्क रहा है। जी लिखने को उल्टा-पुल्टा ही सही, लिखने का शौक रहा है और मेरी वालिदा को बड़ा ज़ौक था इसका, तो शायद इस तरह मुझ में भी डेवलप हुआ। तो मैं वहाँ की ही बातों को, मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए, मुझे कहीं सुनाने का ये मौका नहीं मिलता है। तो जो यादों की जो परछाई होती है ना, और जी, इंसान माज़ी चाहे कैसा ही हो, उसे भुला नहीं सकता। तो बेशक मैं ये नहीं भूल कहूँगी कि सकता। यादों की परछाई में इमली की चटनी, लच्छा-लच्छा प्याज़, वाह इमली की चटनी, लच्छा-लच्छा प्याज़, बेसन की रोटी, मौत का मिठा पानी, वाह, मौत का मीठा नहीं, मिठा पानी, मीठा पीपल पानी, का झाड़ घनेरा, पीपल का झाड़ घनेरा, घास-फूस का बसेरा, घास घास-फूस का बसेरा, शंबालू की चादर, चद्दर बोलना चाहिए मुझे, शंबालू की चद्दर, हाथ का तकिया, सुख-सुकून की सांस, ठंडी शाम सुहानी, जैसी भी है, ये दुनिया है अपनी, वाह, यही तो जन्नत है। बहुत खूब, माशाअल्लाह। रात की वो रोटी, ये भाग-दौड़ की रोटी से ज़्यादा अज़ीम लगती है। बेशक बेशक, इनात पसंदी होनी चाहिए। ये मुझे सुनाने का मौका नहीं मिलता है, आज मुझे मौका मिला तो मैंने आपको सुना दिया। बेशक सुनाए। और मैं ऐसी नज़्में लिखती हूँ तो उन बड़े लोगों पर,
جنہوں نے دنیا کے لیے بہت اچھے کام کیے ہیں، جیسے عبدالستار ایدھی گزرے ہیں پاکستان کے، ان کو 10 سلام بھی کریں تو کم ہے۔ عبدالستار ایدھی نے جو انسانیت کا کام کیا ہے، یہ ان پر میں کرنا چاہتی ہوں، کوشش کرتی رہتی ہوں۔ اور جی اب آپ اگر کہیں کہ کلام سنانے کی طرف میں بڑھوں تو ماں جو ہے، میں ماں کو، لفظ ماں یہ ایسی چیز ہے جس سے ہر ایک کا دل دھڑکتا ہے، اور میں جب بھی سناتی ہوں لوگ پسند کرتے ہیں، اس کو سنانے کی اجازت چاہتی ہوں۔ جی جی بسم اللہ، ارشاد۔ میری ماں تجھ میں ہے مکہ مدینہ، میری ماں تجھ میں ہے مکہ مدینہ، میری ہستی تیرا نقش قدم، جب یاد آتی ہے تیری، جب یاد آتی ہے تو پچھلے روز و شب سب لوٹ آتے ہیں، کبھی انگلی پکڑ کر دھیرے دھیرے ہر قدم چلنا، شرارت سے کبھی انگلی چھڑانا اور چھپ جانا، تو مجھ کو ڈھونڈ لاتی تھی تیرے آنچل کی خوشبو، جنت فردوس تھی گویا، تو کتنی سخت محنت کر کے سب کا پیٹ بھرتی تھی، تو تھک کر چور ہو جاتی تھی، سلائی کرتے کرتے بھی سو جاتی تھی، نہیں دنیا میں کوئی ماں کے جیسا چاہنے والا، نہیں ہوتے ہیں 10 بچے بھی، یہاں غور فرمائیے، نہیں ہوتے ہیں 10 بچے بھی ماں پر بوجھ، لیکن تو 10 بچوں پہ ماں کیوں بوجھ بن جاتی ہے؟ واہ واہ، بہت خوب بہت خوب بہت کیوں خوب۔ بوجھ بن جاتی ہے؟ کہاں اب ڈھونڈنے جاؤں میں ماں کو، ہے چاروں سمت ایک تپتا ہوا صحرا، گلستاں وہ کہاں ہے کہ تپتی دھوپ میں یہ سایہ کہاں ہے، میری جنت کہاں ہے، میری ماں تو کہاں ہے؟ یہ آپ کا اور میرا سب کے دل دھڑکنے والی بات تھی، اسی لیے میں نے بے ماں شک سنایا، اور جب بھی لوگ اسے پسند کرتے ہیں تو یہ مجھے اس طرح کی نظمیں زیادہ لکھنا پسند آتا ہے بنسبت، اب خافیہ ردیف تو ہے اپنی جگہ، اس کو میں کہوں گی تو بولیں گے کہ تم کو کیا اردو آتی ہے، خافیہ ردیف کی بات نہیں کر رہا، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ قلم ایسے، دیکھیے انگریزی ادب میں جائیے آپ یہاں کے، پھر میں ادھر کی طرف آ رہی ہوں، انگریزی ادب میں اتنی نئی نئی اختراعیں ہوتی ہیں، نئے نئے کوششیں ہوتی ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں کہ اردو میں نہیں ہوتی ہیں، بہت ہوتی ہیں، بہت سے نئے نئے پیرائے، اور کوشش ہوتی ہے کہ صنف سخن میں تب آزمائی ہو، لیکن نئے نئے جو راستے یہ لوگ اختیار کرتے ہیں، فوراً سے ایکسپٹ کر لیتے ہیں، اس کی میں بات کر رہی ہوں۔ اس میں اتنی سنگھرش ہوتی ہے، وہاں کوئی نئی چیز، ہائیکو ہے، ترونی ہے، ماہیے ہے، اس کو کتنے برس لگے اس کو چلتے چلتے آنے، لیکن آئے ہیں، یہ نہیں کہ نہیں آئے ہیں۔ تو یہ نئی چیزوں کی تلاش ہم کو ہونی چاہیے، یہ میرا ہمیشہ معروضہ بھی رہا، خود اپنے لیے بھی میں سوچتی ہوں یہ بات، اگر آپ کہتے ہیں کچھ اور کلام کے لیے تو میں سنانا چاہوں گی کہ میں انگریزی لفظوں کو اردو میں کے ساتھ میں جوڑ کے سنانا بہت زیادہ اچھا لگتا ہے مجھے، تو انگریزی ردیف کے ساتھ ہے، میری ہتھیلی پہ ٹھہرا ہوا سا پارا لائف، لائف، میری ہتھیلی پہ ٹھہرا ہوا سا پارا لائف، کہ جیسے عارضی دنیا کا ہے ستارہ لائف، کہ جیسے عارضی دنیا کا ہے ستارہ لائف، شکستہ میز پہ رکھی ہوئی گھڑی کی طرح، غریب دل کے ہیں جذبات کا اشارہ لائف۔ بہت عمدہ۔ آگے عرض کیا ہے، یہ قصر عالی مکان جب سے ہے سر تعمیر، یہ قصر عالی مکان جب سے ہے سر تعمیر، امیر و عمرہ کی دولت کا ہے اجارہ لائف، واہ خدا کو پیارا ہے جو راہ حق میں دے دے جان، خدا کو پیارا ہے جو راہ حق میں دے دے جان، شہادتوں کی ہے عظمت کا استعارہ لائف۔ ایک اور شعر اس میں کہوں گی کیونکہ طویل سناؤں گی تو ٹائم نکل جائے گا، تو ہر ایک میں سے دو تھوڑا تھوڑا سا سنا دیتی ہوں۔ جی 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 سفر میں ہم کو ملے تو کبھی سکون جاں، سفر میں ہم کو ملے تو کبھی سکون جاں، کہ پاؤں شل ہیں تو چلتا ہوا ہے آرا لائف۔ واہ کیا بات، یعنی لائف کے اس استعارے کو جو ہے آپ نے بخوبی برتا ہے، بہترین انداز سے۔ کوشش کی ہے، کوشش واہ کی ہے۔
तो इस तरह से मैं वैसे मैं हैदराबादी लहजे में भी कहती हूँ, अब नहीं सुनाऊंगी, लेकिन चूंकि मैं ऑल इंडिया रेडियो से ताल्लुक रखी हूँ, तो वहाँ मैं 200 खाके लिखी हूँ, स्किट्स जिसे कहते हैं, मोनोलॉग्स जिसे कहते हैं, जिसे मोनोलॉग कहते हैं उधर, हम मोनोलॉग्स। तो उसमें मैंने 200 के करीब लिखे, उसमें तमाम असरी हालात जो होते हैं। तो इस तरह से हैदराबादी लैंग्वेज वैसे में ही लिखा करती थी। ये भी कहती चलो, अगर आपको और आप कुछ सुनाना है नमूने के तौर पे कुछ एक पढ़ तो सकती हैं हैदराबादी लहजे में, कुछ नमूने के तौर पे, ताकि हैदराबाद वाले जो सुने तो उन्हें याद आ जाए कि एक हैदराबाद जो है इस वक्त शिकागो में भी आबाद है। हैदराबादी, हाँ हैदराबाद, बेशक मैं हैदराबादी हूँ। जी। हैदराबादी लहजे में कहती हूँ, सुन लो पते की बात जरा तुम करीब से, सुन वाह लो सुन लो पते की बात जरा तुम करीब से, इत्ते पे खुश हो लो जो मिला नसीब से, वाह, क्या बात है। इत्ते पे खुश हो लो जो मिला नसीब से, दिल के जख्म से इतना भी वाकिफ नहीं है जो, देने लगे उन्हों भी नए नए फतवे अजीब से, देने लगे उन्हों भी फतवे अजीब से। ये हैदराबादी लहजा है जो मैंने 2 शेर में सुना दिया आपको। वैसी नज़में हैं इस किताब में। हैदराबादी लहजा बहुत मीठा है। अब चूँकि बेशक। मैं वहाँ की हूँ ये बात नहीं है, लेकिन वहाँ वो जो मिठास है, वो जो अपनायत है, वो हमें यहाँ नहीं मिलती है। तो इसीलिए मेरे लिए अनखा है, मेरे लिए नायाब है, मेरे लिए कीमती है, बेशकीमत है। और आपके जब मैं वो रक्स रवां पढ़ रहा था, उसमें मैंने एक कोट नकल किया था, आप ही ने लिखा है, मैं आपकी बात आप तक पहुंचा रहा हूं कि अपने एहसास और फिक्र को अशार के सांचे में ढालने का वक्त अमेरिका की बरसरे रोजगार खवातीन के लिए खासा मुश्किल काम है। तो इस खासे मुश्किल काम में आपने इतना कुछ कैसे लिख लिया, ये बताइए, और क्यों मुश्किल है ये भी बताइए। इसलिए कि ज़िंदगी जो है ना, वो यहाँ मशीनी है। ठीक। मशीनी ज़िंदगी से वक़्त निकालना, ये उर्दू ज़बान एक चाँद का टुकड़ा है, प्यारा-सा। वाह। और इसमें शायद मैंने किताब में भी लिखा है कि इतनी प्यारा चाँद का टुकड़ा है, उसको हम यहाँ नहीं देखते हुए भी हम अपने अंदर महसूस करते हैं। और वक़्त निकालना, देखिए, अगर आप चाहो तो कोई भी काम कर सकते हैं। नहीं मिलता है वक़्त, 24 घंटों में से एक 25वां घंटा निकालिए, जो आपका अपना नहीं है, उस पे काम कीजिए। इस तरह हमने काम किया। और सच तो ये है कि कहते हैं ना, बरसों तपिशे गम में ये एहसास जले है, तब जाके कहीं शेर के सांचे में ढले है। तो एहसास जो है उसको आप डेवलप कीजिए तो आप काम कर सकते हैं। तकलीफ को तकलीफ समझे, आराम से कोई रोटी नहीं मिलती। हम कहते हैं यहाँ के मुहावरे में, बैकयार्ड में कोई बिजनेस नहीं होता। यहाँ का मुहावरा है कि घर के पीछे बैठ के आप बिजनेस नहीं कर सकते। यू हैव टू गो आउट, यू हैव टू सर्च अराउंड, यू हैव टू वर्क हार्ड, यू हैव टू अर्न मनी। और क्या कहते हैं, डॉलर आसानी से नहीं मिलता है, ऐसी ऐसी बात होती है। तो मतलब ये है कि आपको आपको बहुत संघर्ष करनी पड़ती है। काम तो कहीं भी करना है, और उसमें दर्द है, उसमें जो खुशी होती है, थक के जब आदमी सोता है, एक मजदूर किसान से पूछिए, जब वो मीठी-मीठी नींद सोता है, तो कितनी दिन भर में मेहनत करके सोता है। इसमें मेरा बिलीव है। इस तरह मैं बेशक। कर पाई हूँ। बहुत खूब। गजल अगर एक हो जाए, क्योंकि बहुत सारी फरमाइश आ रही है, तो मैं चाहूंगा कि आप एक अदद गजल जो है हमारे नाजरीन और सामीन तक जरूर पहुंचाएं। महर अफरोज साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया। मौला बख्श साहब, आपका शुक्रिया। फारूक ख्वाजा साहब, आपका सवाल बिल्कुल लूंगा, लेकिन वो सवाल मैं थोड़ा सा आखिर में लूंगा। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आतिफ साहब, आपका शुक्रिया। फयाज खान साहब, आपका शुक्रिया। मुस्कान सागर साहिबा, आपका शुक्रिया। मुमताज साहिबा, आपका। हुसन और फरज जहां साहिबा, तमाम सामीन और नाजरीन का शुक्रिया। जी, एक गजल। मैं देख रही हूँ, चंद अशार सुनाती हूँ हर चीज के, जी जी वो जी। ज्यादा अच्छा रहेगा एक गजल तवील सुनाने के बजाय। मैं चंद अशार ये कहती हूँ, कब तलक एक ही दस्तूर लिखा जाएगा, वाह, कब तलक एक ही दस्तूर एक ही लिखा। दस्तूर लिखा जाएगा, और कब तक हमें मजबूर लिखा जाएगा। वाह, बहुत खूब। जो खामोशी में छुपा शोर ही न देख सके, ऐसी हर आंख को बेनूर कहा जाएगा, बेनूर लिखा जाएगा। बेनूर लिखा जाएगा। वाह। ऐसी हर आंख को बेनूर लिखा जाएगा।
جس کی تعمیر میں تخریب کا پہلو ہے چھپا، بس اسی قوم کو ناسور لکھا جائے گا۔ جب بھی تشریع الحق کوئی پوچھے گا، نعرہ سرمد و منصور لکھا جائے گا۔ یہ تھوڑا سا سناتی ہوں، اس کے بعد میں دیکھتی ہوں، میں نے ابھی نکال رکھا ہے آپ کو سنانے کے لیے، یہاں پیپر نیچے گرا ہے۔ اس دشت میں مدت سے وہ برسات نہیں ہے، واہ اس دشت میں مدت سے وہ برسات نہیں ہے، ان خشک ہواؤں میں بھی وہ بات نہیں ہے، بس ایک واہ ضرورت کا ہے بازار یہ دنیا، انسان کی واہ، انسان سے ملاقات نہیں ہے۔ بہت عمدہ، واہ ان ایسی حالات میں جو میں ضبط قلم کر پائی، پہلے تم خود کو غور سے دیکھو، پہلے واہ، تم خود کو غور سے دیکھو، بعد از آن عیب اور کے دیکھو، بہت بہت بعد از آن عیب اور کے دیکھو، صاف تو کر لو آئینہ دل کا، صاف صاف تو تو، کر لو آئینہ دل کا، پھر محبت کے سلسلے دیکھو۔ واہ کیا بات ہے۔ اور میں چند اشعار سناتی جا رہی ہوں، میری کتاب کا خود نام ہے زندگی رقص رواں، تو اس جی میں جی، کہتے ہیں زندگی رقص رواں ہے، داستاں در داستاں ہے، وقت کے سیلے رواں پر زندگی ایک امتحان ہے، واہ زندگی کی امتحان ہے۔ آنکھ میں اپنی نمایاں موسم گل کا سما ہے، نعمت رب ہے یہ دنیا، رحمت رب کی اذاں ہے، بہت تیز قدموں سے یہ لپٹا زندگی کا کارواں ہے، بہت رہ عمدہ، گیا سانسوں میں طوفاں، دل خوشی سے بدگماں ہے، دل کی بےتابی میں پنہاں ایک نئے دن کا نشاں ہے، خواب آنکھوں میں سمائے ہر گھڑی رقص رواں ہے۔ چونکہ میں نے بہت کتاب کا ہی نام یہ رکھا تھا، اسی لیے میں نے آپ کو سوچا کہ یہ سنا دوں۔ اور عمدہ، یہ ہے کہ تیرے ہاتھوں میں ہے خالی کے بھرا جام نہ دیکھ، بڑھ منزل کی طرف ہے صبح یا شام نہ دیکھ، خار ہی واہ خار صداقت کی راہوں میں پڑے، خار ہی خار خار صداقت کی ہے راہوں میں پڑے، عشق میں ڈوب مگر عشق کو بدنام نہ دیکھ، واہ، عشق میں ڈوب مگر عشق کو بدنام نہ دیکھ۔ اور کیا آگے میں نے اس کو نکال کے رکھا تھا سنانے کے لیے، دل میں الفت ہو تو زخموں سے بھی آئے خوشبو، کیا بات ہے، دل میں الفت ہو تو زخموں سے بھی آئے خوشبو، دل میں الفت کا بسیرا ہو تو گھر بنتا ہے، حسن اخلاق سے رشتوں کا نگر بنتا ہے، اور دل میں الفت ہو تو زخموں سے بھی آئے خوشبو، نفرتیں ہوں تو یہ ناسور زہر بنتا ہے، اور بوندیں کتنی ہی برس جائیں گھٹا سے نوری، میں 2-3 تخلص استعمال کرتی ہوں، لیکن نوری میری ماں کا کہنا تھا، وہ مجھے پکارتی تھی اسی لیے میں نے یہ رکھا تھا، بوندیں کتنی ہی برس جائیں گھٹا سے نوری، صرف ایک قطرہ نیسا ہی گوہر بنتا ہے، صرف ایک قطرہ نیسا ہی گوہر بنتا ہے۔ اور سناؤ، آپ کے پاس ٹائم ہے؟ بہت عمدہ۔ نہیں، میں کچھ ابھی آپ سے اور بھی سننا چاہوں گا۔ یہ جو شاعرہ ہے ہمارے سامنے ہے، یہ ادیبہ بھی ہیں، مقالہ نویسی ہم نے دیکھ لیا، یہ جو آپ کی جتنی بھی تخلیق کردہ شعری میں کہوں گا کہ چیزیں جو ہیں، یہ جب منظر عام پر آتی ہیں تو وہاں کچھ محفلیں، مجلسیں، کچھ ایسے اسٹیجز بھی ہوں گے جہاں یہ شعر بھی ہوتی ہوں گی، یعنی میری مراد یہ ہے کہ شکاگو میں کچھ اور انجمنیں بھی ہوں گی، کچھ اور تنظیمیں بھی ہوں گی، تو میں جاننا چاہوں گا کہ آپ اور کن کن لوگوں کے ساتھ یہ کارواں بیٹھتا ہے، اٹھتا ہے، اور یہ ادبی محفلیں سجتی ہیں، کیونکہ چاہے برلن ہو، شکاگو ہو یا کینیڈا ہو، ان بستیوں سے میں نے بھی چند مہمان لائے ہیں، ان سے وہاں کی باتیں کی ہیں، تو بہت سارے مہمانوں نے آپ کا ذکر کیا، تو میں آپ کی وساطت سے آج دیکھتا ہوں اور کس کا ذکر آتا ہے۔ کہنے کو تو بہت سارے نام ہیں، آنیسٹلی ٹرولی یہ کہوں کہ ہر بڑے شہر میں لوگ بڑی اچھی طرح کام کر رہے ہیں، جی یہ میرے تنہا میں اب کچھ کر رہی ہوں میں کبھی نہیں کہتی، لیکن ہیوسٹن ہے، ہیوسٹن میں بہت کام ہوتا ہے، ڈالس میں بہت کام ہوتا ہے، نیو یارک بگ ایپل جسے کہتے ہیں وہاں بہت کام ہوتا ہے، وہاں بہت سے کام ہوتے ہیں، بلکہ زیادہ تر ہوتے ہیں۔ شکاگو بھی ایک گڑھ ہے، شکاگو میں اہل قلم بہت موجود ہیں، بہت اچھے نام موجود ہیں،
لکھتے ہیں. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، ہر جگہ لوگ اپنی اپنی زندگیوں میں اتنے منہمک ہیں کہ، اور تنظیمیں بھی بہت ہیں. کئی تنظیمیں ہیں، لاس اینجلس میں ہے، ڈالیس میں ہے، نیو یارک میں ہے. جب بھی وہ مجھے بلاتے ہیں میں ضرور کوشش کرتی ہوں. ابھی یسٹرڈے کی بات ہے، دائرہ ادب نے نعتیہ مشاعرہ کیا تھا. کل 2 اتفاق سے تھے، پھر اس کو بھی میں نے اٹینڈ کیا، کیونکہ وہ میری ہی اپنے ملک کا ہے، میرے ہی اپنے پڑوسی اسٹیٹ کے ہیں. کئی ہیں ایسے، محبان سخن ہے اور بزم سخن ہے، اس طرح کے ناموں سے کئی ایسے ہیں. شکاگو میں بھی ہیں، باہر کے اسٹیٹ، دوسرے اسٹیٹس میں بھی ہیں. اور ہر کوئی اپنی بساط کے مطابق کوشش کر رہا ہے. میں کسی کو کم یا زیادہ کبھی نہیں کہنا چاہوں گی، ہر کوئی اپنی اپنی بساط کے مطابق بہت کوشش کر رہا ہے. بعض ایسے ہیں جو صرف اردو کو پروموٹ کرنے میں بھی ہیں، لگے رہتے ہیں. وقت نہیں اجازت دیتا ہے، پھر بھی وقت کو نکال کے کام کرتے ہیں. ایسے بہت سارے ہیں. اور کینیڈا میں تو اور زیادہ ہی ہیں. کینیڈا بھرپور کیا کہنا چاہیے، اہل قلم کو رکھتا ہے اور پورے طریقے سے وہاں کام ہوتا ہے. یہاں کی جو تنظیمیں ہیں، پینڈیمک سے پہلے ہم لوگ کہیں ضرور لائبریریز وغیرہ بک کرتے، اور وہاں میں نے کئی تعزیتی جلسے کیے، کئی رسم اجرائی کیے. اور جو اچھا مجھے شاعر لگتا ہے، میں سوچتی ہوں کہ اس کو زندگی میں اس کو خراج تحسین ادا کرو، مرنے کے بعد مت کرو، کیونکہ ہم مردہ پرست لوگ ہیں. مرنے کے بعد جیسے ہی وہ مرا سنتے ہیں تعریفیں شروع کر دیتے ہیں. زندہ رہنے تک اس کی ہزاروں برائیاں ہوتی ہیں، جو میں قائل نہیں ہوں اس کی. تو میں نے کئی ایسے لوگ ہیں جو یہاں نہیں چاہتے ہوئے بھی میں نے کہا کہ نہیں، آپ کے ہم کیا کہنا چاہیے، تہنیتی جلسہ کریں گے. بہت سے ایسے گزر بھی گئے ہیں بھی. میں نے کوئی 25-30 تہنیتی جلسے کیے ہیں، تعزیتی جلسے بھی کیے ہیں، اور بہت سے لوگوں نے بھی کیے ہیں. سب لوگ جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا، اپنی اپنی بساط کے مطابق، اپنے اپنے ٹائم اسکیڈول کے مطابق ہر شہر میں کام ہو رہا ہے. بہت خوب، بہت خوب. یعنی کہ یہ اس لیے بھی میں پوچھنا چاہتا تھا کیونکہ بہت سارے اسکالرز جو ہیں وہ ہمارے اس پروگرام کو واچ کر رہے ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی ہم ہی سے پوچھتے ہیں کہ عرفان سر کچھ ایسے احباب، کچھ ایسے شعراء یا کچھ ایسے شاعرات سے ضرور ہمیں مطلب متعارف کرائیں جو دیار غیر، کیونکہ آپ تو مان نہیں رہی ہیں، میں لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ سر غیار دیر میں یا جو اردو کی نئی نئی بستیاں آباد ہو رہی ہیں، وہاں ایسے کون کون سے لوگ ہیں جو اردو پہ کام کر رہے ہیں، اردو کے حوالے سے کام کر رہے ہیں. تو یہ آپ کی گفتگو ہمارے ان دوستوں کے لیے کام آتی ہے، ان اپنے عزیزوں کے لیے کام آتی ہے. ہم ان کو بتا پاتے ہیں کہ برلن ہو، شکاگو ہو، کینیڈا ہو، عمان ہو، قطر ہو، دبئی ہو، یا یہاں کے میں اگر بات کروں پروین شیر صاحبہ تھی، نیوزی لینڈ سے تھی، نیو یارک سے ہیں. بہت سارے لوگ ایک ایک کر کے ہی ہم جڑتے گئے اور وہاں کے حالات اور وہاں کے شعر و ادب کے ساتھ کہیں نہ کہیں کچھ جان پائے ہیں. بہت اچھا لگا. ایک سوال جو ہم اکثر اپنے مہمان سے آخر میں پوچھتے ہیں، میں وہی سوال ملتا جلتا ہمارے ایک فرخ خواجہ نے کہا تھا، تو میں نے اسی لیے کہا تھا کہ وہ سوال میں تھوڑا سا آخر میں پوچھوں گا. ہندوستان ہو یا ہمارا پاکستان، یا پھر اگر ہم اپنے پڑوسی ملک بنگلہ دیش کی بات کریں، یعنی ایشین جتنی بھی ہیں، پھر گلف کنٹریز ہیں، یا آپ جیسے جو نئی نئی بستیاں آباد کرتے جا رہے ہیں، اردو کی کیا صورتحال ہے؟ اپنی اپنی ساری، یعنی وہ کبھی کانفرنس کراتے ہیں، کبھی کتاب کے حوالے سے، کبھی کسی مقالے کے حوالے سے، لیکن ایک سوال روزی روٹی کا سب کے ساتھ جڑا رہتا ہے. تو ایسا ہی سوال فرخ خواجہ نے بھی کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اردو کی بقا کے لیے پریشان تو نظر آتے ہیں، مگر کیا محض مشاعرے اور اس طرح کی، یعنی اردو لائیو جو ٹاکس ہوتی ہیں، یہ ٹاکس جو ہیں آنے والی نسلوں کو کس طرح سے متاثر کر سکتی ہیں، اور ہم اردو کے لیے کیا کریں؟ اور یہ آپ سے جاننا چاہیں گے ہم کہ آنے والی نسلوں کے لیے ہم ایسا کیا پیغام دیں کہ وہ اردو کے ساتھ جڑیں، اردو کے ساتھ وابستہ رہیں، اور کچھ ایسا کریں کہ ان کو روزی روٹی صرف اردو تک ہی محدود نظر نہ آئے. جی، ایکسلنٹ سوال ہے جس نے بھی کیا ہے صاحب، ایکسلنٹ سوال ہے. اور یہ کہوں گی کہ وہ زندگی ہی کیا ہے جو صرف اپنے لیے جی جائے. جی، ہر کوئی اپنی اپنی زندگی کے لیے تو کر رہا ہے، کل کیا ہم یہ کرنا ہے، ہمیں وہ کرنا ہے، لیکن ہم اپنے قوم یا اپنی کمیونٹی کے لیے کیا کر رہے ہیں؟
قوم ذرا زیادہ ایکسپینڈ ہو جاتا ہے، لیکن اپنی کمیونٹی جس میں اردو بولنے والے ہیں، ہم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں وہ مت میں نگاہ اگر ہو تو مشاعرے یہ سخنوری تو خیر ایک ایسی چیز ہے جسے ہونا ہی ہونا ہے. مشاعرے ایسے نہ ہو کہ صرف ہم انجوائے کرنے کے لیے ہوں، اس میں سے بھی ایسی اختراعیں ہونی چاہیے جس سے نئے نئے آنے والے لکھنے والوں کو فروغ دینا چاہیے. اب ایک سیکنڈ کے لیے میں کہتی ہوں کہ صدارت اسی کو دی جاتی ہے جو ضعیف ہو گیا ہے، بالکل جو ہے تحت سر جانے والا ہے، فلا فلا. یہ نہ کریں بلکہ اس کی قابلیت دیکھ کے اس کو صدارت دیں. یہ میرا شیوا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ آپ بزرگ کو پروموٹ کریں، یہاں قطع کلامی آپ اس کرتا ہوں، وقت اگر اردو آپ کی یہ کسی تحریک بزرگ کو میں قطع کلامی کہ اگر آپ کسی بزرگ کو صدارت نہ دے کر کسی قابلیت والے کو دیں گے تو بزرگ وہاں آ کے پڑے گا نہیں. جی نہیں، یہی تو میں کہنا چاہتی ہوں، یہی تو میرا پیغام ہے کہ بزرگ کو یہ بھی وہ سمجھتا ہے کہ اور بھی ہیں ہمارے پاس قابل لوگ، ان کی جی قابلیت میں ان کو آگے آنے کا موقع دیا جائے. اگر آپ راستہ روکے رہیں گے تو دوسروں کو موقع کیسے ملے گا؟ صدر تو اپنی جگہ ہے، صدارت جو کرتے آ رہے ہیں بزرگ، ان کی عزت اپنی جگہ ہے، اور پرانے اقدار کو باقی رکھتے ہوئے نئی راہ نکالنا چاہیے. خدا نخواستہ یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں کہ وہ بزرگ کو نہ دیں، وہ تو ہے ہی ہے، ان کو بھی یہ سمجھ میں آئے کہ بھائی میرے اس زندگی میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ اچھے لکھنے والے میرے سامنے آ رہے ہیں. وی ہیو ٹو پروموٹ دیم، وی ہیو ٹو گیو دیم اے چانس. وہ میں کہہ رہی ہوں، یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ اس بات کو یہ نہ سوچیں. یہاں ایسا ہوتا ہے انگریزی ادب میں جب پروگرامز ہوتے ہیں تو وہ بزرگ بھی بیٹھتا ہے، اس کو یہ اعتراض نہیں ہوتا کہ تم نے مجھے صدارت کیوں نہیں دی. میں یہی تو تھوڑی سی اوپننگ چاہتی ہوں یہاں، کہ یہ سمجھے کہ ایک اگر قابل قدر انسان ہے جو لکھتا ہے اور وہ اس عمر کو نہیں پہنچا، یہ ضروری نہیں ہے کس کتاب میں لکھا ہے کہ وہ 100 برس کا ہو تبھی اس کو صدارت دی جائے. میں خلاف نہیں ہوں اس کے، قابل قدر ہے، آپ جو ان کی تعریف کریں کم ہے. ان قابل قدر انسانوں کو ہمیشہ وہ رہیں گے، یہ ان کی زندگی میں بھی اور ان کے جانے کے بعد بھی ان کا کلام بولے گا. لیکن جو پروموٹ کر سکتے ہیں، ابھی کسی نے سوال کیا کہ ہم آگے کیا کر سکتے ہیں، تو اس کے لیے میں نے جو 3-4 کانفرنسز کیے یہ آپ لوگوں کے ساتھ، وہ اس کا وجہ یہی تھی کہ اس میں اسکالرس کو چانس ملے. ہندوستان، پاکستان، امریکہ جو بھی جوائن ہونا چاہتے ہیں، میں کبھی بھی کسی کو ریفیوز نہیں کرتی کہ آپ نہ آئیں. اگر وہ کوئی اپنے شوق سے آنا چاہتا ہے، چاہے اس میں ڈفیکلٹی کیوں نہ ہو، ہم کو چاہیے کہ وہ راہوں پہ ایسا چلے کہ ان کو راستہ ملے، راستہ کھلے. اسکالرس کو خاص طور پہ ان کو پروموٹ کریں. مجھے جو بھی مجھ سے کانٹیکٹ کرتا ہے میں برابر ان کو جو معلومات فراہم ہو سکتے ہیں میں بہم پہنچاتی ہوں، اور وہ میرا پلیجر ہے، میری خوش قسمتی ہے کہ کوئی مجھ سے پوچھتا ہے. یہ نہیں کہ میں نے کچھ کر لیا ہے، میری اتنی کتابیں ہیں، میں نے اتنے فنکشنز کیے ہیں، یہ نہیں کہوں گی. میں کہوں گی کہ بابا یہ راستہ ہے، اس پر چلو، اس میں آپ کو بہت سارا مواد مل جائے گا. اور سب سے پہلی چیز امریکہ کے لیے یا کوئی اور کنٹری کے لیے میری استدعا، میری التماس، میری التجا ملتمس رہتی ہوں کہ اپنے بچوں کو اپنی زبان سے آشنا کرائیں. بہت بہت ضروری ہے. سب سے پہلے آپ کی جنریشن خود، آپ کہاں جا رہے ہیں، آپ تو چلے جائیں گے لیکن آپ کی جنریشن کہیں اور مدغم نہ ہونے دیں. ان کو پتا چلے کہ آپ کی جڑیں کہاں ہیں، کہاں سے آپ آئے ہیں، آبا و اجداد. میں اپنے بچوں کو ہندوستان لے گئی، بتائی کہ یہ ہے ہمارا وطن جہاں سے ہم آئے ہیں، تمہارے ماں باپ یہاں ہیں، تمہارے والد کا گھر یہ تھا، ماں کا گھر یہ تھا. یہ میں نے ایک پہچان دلانے کی کوشش کی. تو یہ ہونا چاہیے ہم میں. یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے جو میں کر رہی ہوں، بلکہ میں کہہ رہی ہوں کہ یہ ہم سب کو ہونا چاہیے. اور جو بھی فنکشن کریں، ہم مشاعرے کریں، کانفرنسز کریں، اس میں دوسروں کی بقا کو بھی ملحوظ رکھیں. اب میں نے 3 کانفرنسز کیے، آپ لوگ واقف ہیں جو میرے ساتھ جڑے ہوئے تھے، کتنے سرٹیفکیٹس مجھے دینے پڑے. ہر کہنے لگے کہ وہ یونیورسٹیز میں کام آتے ہیں، انہیں پوائنٹس ملتے ہیں، اسٹوڈنٹس ہو کہ لیکچررز ہوں کہ پروفیسرز ہوں. تو اس میں مجھے خوشی یہ ہوئی کہ میں نے جو کام کیا اس میں کسی اور کی بھی بقا شامل ہے. صرف میں نے اپنے نام کے لیے نہیں کیا کہ بس نام ہو جائے میں نے اتنی بڑی کانفرنس کی، یہ بات نہیں ہے. یہ اگر جذبہ ہو انسان میں تو یہ اردو کبھی نہیں مر سکتی، چاہے کوئی کنٹری میں کیوں نہ ہو.
اور اس کو تو ہے ہی نہیں, یہ تو ہے ہی اتنی واسٹ سبجیکٹ کہ یہ کبھی ختم ہونے کا نام نہیں لے سکتا. لیکن میں اپنی اس کنٹری کی بات کر رہی ہوں. جو ہم نے جو پروموٹ کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی کام کرے اس میں یہ محسوس نہیں ہونا چاہیے کہ صرف میں اگر 60-70 حج بھی کر لوں تو یہ نہیں ہونا چاہیے میں نے ایک حج کیا الحمدللہ, بس وہ خدا قبول کرے. میں یہ چاہوں گی کہ وہ بندہ جو نہیں جا سکتا اس کو میں پیسے دوں اور وہ جائے حج کرے, تو وہ میرے لیے قابل کیا کہنا چاہیے, ایک سکون کا وسیلہ ہے میرے لیے. تو یہ سوچ ہونی چاہیے اپنی کمیونٹی کے لیے کہ ایک ماں ہے جو تڑپ رہی ہے حج کو جانے نہیں جا سکی, تو اگر ہم اس کو بھی جائیں انسٹیڈ آف میں جاؤں اور اپنے گناہ دھو کے آؤں. بات تو اتنی ہے 10 بار جاؤ کہ ایک بار جاؤ. تو اس طرح کمیونٹی کے کام کے لیے اگر سرگردہ رہیں, اس لیے میں عبدالستار ایدھی کو میرا اپنا مینٹور بنائی ہمیشہ سے کہ وہ بندہ لوگوں سے مانگ کے لوگوں کی ضرورت پوری کرتا تھا. آپ بڑے بڑے لوگوں کو لے لیجیے, گاندھی جی نے کیا کیا, سارے نیشن کو آپ کی مزاج کیسی ہے تو کسی نے پوچھا تو کہنے لگے میری مزاج اس وقت ٹھیک ہوگی جب میری نیشن کی مزاج ٹھیک ہوگی. بہت تو ان بڑے لوگوں سے ہم کو سیکھنا چاہیے. اور ہم یہاں ہیں تو امریکہ میں ہیں تو ہم اور اس کی بقا کے لیے, کسی کے اسٹوڈنٹس کے لیے, اسکالرس کے لیے, اردو کے لیے, کسی کے بھی لیے, کوئی بھی کام کے لیے, چیریٹی کے لیے کیا کر سکتے ہیں. تو وہ ایک سکون کا وسیلہ ہے اور اللہ بھی خوش. اپنا مذہب بھی یہی سکھاتا ہے, چاہے کوئی مذہب ہو. میں کسی ایک مذہب کی بات نہیں کرنا چاہتی کیونکہ مذہب تو میرے اور اللہ کے درمیان ہے, لیکن یہ ہے کہ اپنی کمیونٹی کی بقا کو سوچو. اگر آپ میں تھوڑی سی بھی صلاحیت ہے, اب جیسے آپ ابھی یہ جو لے کے بیٹھے ہیں تقریب بقائے اردو, اس سے آپ کے کتنے لوگ آپ سے جڑ رہے ہیں. جی جی بے شک. آپ نے فرمایا کہ پوچھتے ہیں لوگ ہم کس طرح کانٹیکٹ, یہ دیے سے دیا جلنا چاہیے. یہ میرا ہمیشہ رہا ذہن میں کہ دیے سے دیے کو جلائیں. کانفرنسز بھی جو ہوئے وہ اسی وجہ سے ہوئے کہ اس میں کتنے اسٹوڈنٹس, اگر میں گناؤں تو آپ یقین نہیں کریں گے, ایک کانفرنس میں میں نے 65 سرٹیفکیٹ بھیجے, دوسری کانفرنس میں اتنے ہی آلموسٹ بلکہ زیادہ ہی بھیجے, تیسری ناک کانفرنس ہوئی اس میں بھی چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو یہاں کے میں میلاد کرتی ہوں ان کو سرٹیفکیٹس دیے. تو ان کو ایک کیا ہوتا ہے اس میں پروموشن نہیں بلکہ اس میں ان کو انسپریشن ملتا ہے اور ان کو ایک ایسی چیز ملتی ہے کہ میں ایک 5 سال کی بچی کو رکھتی ہوں میلاد میں, تو لوگ کہتے ہیں 5 سال کی بچی کیا کرے گی. میں کہتی ہوں اس کو انسپریشن دینے کا یہی صحیح ٹائم ہے. بے شک. تو ابھی آپ نے جیسے ابھی فرمایا کہ صدارت والی جو بات ہے اس میں یہ کہتی ہوں کہ نوجوانوں کو, عورتیں ہو یا مرد ہو, وہ اگر آنا چاہتے ہیں تو انہیں بھی ان کو ایک ایسی حوصلہ افزائی بات کرو, ان کو اتنا حوصلہ بخشو کہ وہ آگے کام کر سکیں. بہت عمدہ, بہت عمدہ. اور آپ کے اس پیغام کو چاہے وہ فاروق خواجہ ہوں, سید سلیم بخاری علی گڑھ سے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ بہت اچھی سوچ کو لے کر چل رہی ہیں محترمہ, ہمارا آداب. طاہرہ پروین ہیں, فاروق صاحب ہیں, سید سلیم بخاری, مہر افروز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ بہت عمدہ گفتگو اور بہترین پیغام ہے. سید سلیم بخاری کہہ رہے ہیں کہ بہت خوب پیغام, ہمیں ایسی ہی ادبی شخصیات کی ضرورت ہے. کمال کی گفتگو. بہرحال ان بہترین جو آپ نے پیغامات اور بہترین کلام سے ہمیں نوازا اس کے لیے میں خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں. قول و فعل دونوں ایک ہیں, یعنی یہ حسن آرا کہہ رہی ہیں کہ آپ جو کہہ رہی ہیں وہ آپ نے کر کے بھی دکھایا. بہت عمدہ. مولا بخش صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت عمدہ, بہت اچھی گفتگو رہی. شکریہ مولا بخش صاحب اور شکریہ حسن آرا صاحبہ. تمام جتنے بھی ہمارے ناظرین سامعین, کچھ کو میں محمد شاہ عالم صاحب نے کہا ہے کہ بہت خوبصورت, اگر کسی کا نام میں نہ لے پایا ہوں کیونکہ میرے ہاتھ میں جو ڈیوائس ہے کبھی اس کو میں اوپر نیچے کرتا ہوں. ہاں, نور جمشید پوری صاحبہ ریاض قطر میں کہوں گا یا سعودیہ سے ہیں, تو یہ بھی کہہ رہی ہے کہ کمال کے پیغامات آپ نے پہنچائے ہیں. اس بیچ میں کوئی ایسی خاص بات جو دوران گفتگو نہ میں پوچھ پایا ہوں نہ آپ کہہ پائی ہوں, کچھ ایسا کوئی ذہن میں کچھ ہوتا ہے نا, آدمی سوچ کے رکھتا ہے کہ یار آج شام تو میں نے یہ کہنا ہے. میرا سب سے زیادہ دلچسپی والی بات میری یہی تھی کہ ہم جو بھی کام کریں اپنی کمیونٹی کے لیے کریں. بہت عمدہ. بے شک بے شک.
उससे हट के कोई काम ना करें। अल्लाह ने जो कुछ भी नवाज़ा है उसमें से बाँट के खाएँ, और अगर एक रोटी से 6 टुकड़े होते हैं तो वो रोटी के टुकड़े का ज़ायक़ा बढ़ जाता है बनिस्बत एक रोटी के। बेशक, बहुत ये मेरा मतमे निगाह है और मैं इसको रखना चाहती हूँ। आई होप अल्लाह ताला मुझे और इस्तिताअत और ताकत बख्शेंगे कि मैं ये काम कर सकूँ, अपनी ज़बान को रख सकूँ। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ जो मुझे अच्छे लोगों से साबिक़ा हुआ ताकि मैं इसको प्रमोट कर सकूँ। मैं सिर्फ़ अपने लिए नहीं करना चाहती कोई काम, मुशायरे भी अपने एन्जॉयमेंट के लिए नहीं करना चाहती। इसमें लोग आएँ, जुड़ें, बस दिए से दिया जलता रहे, ये मेरा नाचीज़ सा पैगाम है। जी, बहुत ही खूबसूरत पैगाम, और इस पैगाम को तमाम नाज़रीन जो हैं आला, उम्दा, बेहतरीन कह रहे हैं। उनमें नूर जमशेदपुरी साहिबा भी हैं और डॉक्टर रियाज़ तौहीदी साहब भी हैं, ताहिरा परवीन भी हैं, हुसन आरा भी हैं, मौला बख्श साहब भी हैं। बहुत बड़ी बात आपने कही, ये मौला बख्श साहब कह रहे हैं। तो मैं इन्हीं अल्फाज से, जी तो नहीं चाहता है लेकिन चूंकि थोड़ा सा मौसम भी सर्द है और मैं आपको भी देख पा रहा हूँ और खुद भी देख पा रहा हूँ कि वक्त भी हो चला है, 1 घंटा तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं। इंशाअल्लाह जब कभी फिर हमें ज़रूरत महसूस हुई इसी तरह की इल्मी और अदबी गुफ्तगू को लेके हम फिर से आपसे दरख्वास्त करेंगे और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप नाउम्मीद नहीं करेंगे। एनी टाइम। शुक्रिया, नवाज़िश, करम, मेहरबानी आपकी कि मुझे मौका मिला कुछ बात करने का, ये बहुत बड़ी बात है। चाहते हैं ना, जब दिल में जब होता है तो हम चाहते हैं कि वो पब्लिक तक पहुँचे, लोग सुने, हम क्या चाहते हैं, यहाँ बैठे हैं तो क्या कर रहे हैं। और तो जी। मुझे बहुत खुशी है कि आज आपके साथ टाइम बहुत अच्छा गुज़रा। बहुत-बहुत इनायत, करम, मेहरबानी, और सुनने वालों का भी शुक्रिया और पैगाम देने वालों का भी शुक्रिया। आई सल्यूट यू मैम, यानी ये नूर जमशेदपुरी कह रही हैं। तो बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और नाजरीन और सामीन, आपने दिलजमी के साथ इस प्रोग्राम को देखा, सुना, उसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और इसी उम्मीद से कि हम इंशाअल्लाह कल नए प्रोग्राम